Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa mitada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma faqihna fid-din. Allahumma alhimna rushdan wa aizna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Amin summa amin. Tafseer Surah Yusuf Makki Surat hai, 12 rakuat, 111 ayat par mushtamil. Ye tartib ke aitbaar se 12th number par aane wali surat hai. Nazuli aitbaar se 53rd number par aane wali surat. Iska shani nazul aur zamana nazul ke hawale se ye dekh lijiye ke agar hum zamana nazul dekhen to ye مکہ کے تقریباً متوسط یعنی سیکنڈ دور کے بالکل آغاز میں نازل ہونے والی صورت ہے کچھ روایات میں مکہ کے آخری دور میں نازل ہونے کا بھی تذکرہ موجود ہے بہرحال یہ وہ دور ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پھیلتی چلی جا رہی ہے اسلام پہلے سے زیادہ تقویت اور طاقت پاتا چلا جا رہے ہیں اور مشرکین مکہ جب اپنے باقی سارے ہی ہیلے اور بہانے آزما چکے ہیں مار، پیٹ، انکار، استہزاء، اذیت، عقوبت، زد و قوب سب کچھ کر چکے ہیں تو اب نت نئے طریقے اور ہیلے بہانے تلاشتے اور تراش کر رہے ہیں ان بہت سے طریقوں میں سے ایک ان کا ہتھکنڈا اور بہت ہی اوچھا سا ہتھکنڈا اور چال جو انہوں نے ایک نہیں ایک سے زیادہ موقعوں پر اپنائی وہ چال کیا تھی کہ وہ جانتے تھے کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم امی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کتاب کا علم آپ کے پاس نہیں ہے آپ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے اس بنیاد پر مشرکین مکہ چونکہ خود بھی ظاہر ہے لا علم تھے ان پڑھ تھے ان کے پاس کسی کتاب کا کیا الہامی کتابوں کا بھی کوئی علم نہیں تھا تو یہ اس مقصد سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی نعوذ باللہ صداقت کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے یہ مشرکین مکہ اہل کتاب یہود اور نصارہ کے علماء کے پاس جاتے تھے اور ان سے کہتے تھے کہ چونکہ تم اہل کتاب ہو تمہارے پاس الہامی آسمانی کتابیں ہیں اور تمہارے پاس پچھلی قوموں کی تاریخ اور ان کے قصے اور ان کے واقعات اور رودادوں کا علم موجود ہے تو لہٰذا تم اپنے علم سے ہمیں کچھ سوالات بتا دو اور تمہاری آسمانی اور الہامی کتابوں کے سوالات جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھیں گے اور چونکہ وہ امی ہیں ان کے پاس کسی کتاب کا علم نہیں ہے اور وہ ان سوالات کا جواب جب نہیں دے پائیں گے تو ظاہر ہے ان کی نبوت کی صداقت اس کی قلعی کھل جائے گی اور نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ان کی نبوت کا جھوٹا ہونا ہم ثابت کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے خلاف ایک پروپیگنڈا لانچ کرنے کے لیے آپ کی نعوذ باللہ نبوت کے خلاف ڈی فیم کرنے کے لیے آپ کو آپ کی ریپوٹیشن نعوذ باللہ خراب کرنے کے لیے ایک منفی طریقہ کار ان مشرکین مکہ نے اپنایا اور یہ طریقہ کار ایک دفعہ نہیں ایک سے زائد دفعہ ہمیں نظر آتا ہے مثلا سورہ الکہف کے نزول میں بھی ہمیں پتا چلتا ہے کہ اس وقت بھی مشرکین مکہ نے اہل کتاب سے رجوع کر کے تین سوالات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھے گئے تھے کہ وہ کتبے والے یا غار والے اصحاب الکہف کون تھے دوسرا سوال پوچھا گیا تھا کہ ذوالقرنین کی حقیقت کیا تھی اور تیسرا پوچھا گیا تھا کہ حضرت خضر کون تھے اور ان کا قصہ اور ان کا واقعہ کیا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ آپ کے علم میں نہیں تھا تو آپ نے فرما دیا تھا انشاءاللہ اور تثنیہ کیے بغیر آپ نے فرمایا تھا کہ میں کل اس کا جواب دوں گا اور پھر وحی کا سلسلہ کچھ دیر کے لیے منقطع ہوا تھا اور پھر فترت الوحی کے پیریڈ کے بعد آپ کو تنبیہ بھی کی گئی تھی کہ آئندہ مستقبل کے کام کے لیے ہمیشہ انشاءاللہ کہیے گا اور پھر آپ کو اس صورت کے ذریعے ان پانچوں سوالوں کے جواب بھی دیے گئے تھے تو اسی طرح
یہ ایک موقع ہے سورہ یوسف سے پہلے مشرکین مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا اور سوال کی نوعیت کچھ ایسی تھی کہ انہوں نے یہود کی تاریخ کا حوالہ دے کر کہا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی اولادیں حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام ان کی اولادوں کا وطن اور ان کی جگہ ان کا مسکن ان کا مولد یعنی ان کی رہنے کی جگہ اور ان کی پیدائش کی جگہ تو فلسطین تھا تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں یہ لوگ مصر کیسے پہنچ گئے یعنی ان کا مولد و مسکن تو فلسطین تھا پھر بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دور میں مصر کیسے پہنچ گئے اور مصر بنی اسرائیل کی منتقلی کی وجہ کیا تھی اور اس کا سارے کا سارا تعلق جو ہے وہ ان کی تورات اور انجیل میں ان کا قصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ موجود ہے اور حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ موجود ہے یہ سوال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا آپ کے علم میں اس کا جواب نہیں تھا کیونکہ آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ معلوم نہیں تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کہ جب آپ کے پاس کسی چیز کا علم نہیں ہوتا تھا تو آپ خاموش رہتے تھے وحی کا انتظار کرتے تھے اور جب وحی کے ذریعے وہ سوال کا جواب یا وہ مسئلے کا حل بتایا جاتا تھا تو پھر آپ جواب دیتے تھے کوئی آپ نے دستور کے مطابق آپ خاموش رہے سورہ یوسف علیہ السلام نازل کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورے کا پورا وہ مصر منتقل ہونے کا واقعہ حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے کے اور قصے کے توسط سے سمجھا دیا گیا اور آپ کی زبان مبارک سے ان کے سوال کا جواب جو ہے ان کو دے دیا گیا آپ کو معلوم ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسحاق علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام کا مولد و مسکن حضرت یعقوب علیہ السلام تو عراق کے علاقے سے تھے لیکن ہجرت کر کے فلسطین گئے اس کے بعد ان کی اولادیں یہیں پہ رہتی بھی تھیں اور یہیں پہ ان کی ولادت بھی ہوئی فلسطین میں حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں پھینکا اور پھر مصر کا عازم وہ قبیلہ قافلہ جو ہے ان کو مصر تک پہنچانے کا ذریعہ بنا حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر کی حکومت عہدہ فرما روائی ملی 50 سال کے لیے حکومت کی ان کی وفات کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کے پیروکاروں نے جب تک اللہ اور اللہ کے نبی کی تعلیمات کو تھامے رکھا پکڑے رکھا تب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو اسلامی ریاست بھی دی حکومت عہدہ عزت اور اقتدار بھی دیا لیکن جب اس قوم نے حضرت یوسف علیہ السلام کی تعلیمات کو پس پشت پھینک دیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو ذلت اور رسوائی ان پر مسلط کر دی اور حکومت عہدہ اقتدار ان سے چھین لیا اور ان کے اوپر فرعونی حکمران قبطی قوم کو مسلط کر دیا اور پھر اسی قبطی قوم کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس شریعت کی تجدید کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مبعوث کیا تورات سے نوازا اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے پیروکاروں کو اس صحرا میں رکھنے کے بعد پھر ان کی اگلی نسل جیسے ہم نے تالوت اور جالوت کا قصہ پڑھا تھا یہ قوم جو ہے وہ صحرا سے پھر واپس بنی اسرائیل پہنچی اور وہاں پہ جالوت اور تالوت کا سامنا ہوا حضرت داؤد علیہ السلام کو پھر حکومت عہدہ اقتدار ملا اور حضرت داؤد علیہ السلام کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام یہ فلسطین اور فلسطین کے گرد و پیش کے بہت وسیع دائرہ حکومت کے یہ حکمران اور مالک بنے تو لہٰذا یہ مختصراً بنی اسرائیل کی ایک رودان اور بنیادی طور پر فلسطین سے مصر منتقلی کس کے دور میں ہوئی حضرت یوسف علیہ السلام کی غلامی اور پھر ان کے بعد ان کی حکومت کے دور میں بنی اسرائیل جو ہیں وہ فلسطین سے مصر منتقل ہوئے گویا سورہ یوسف علیہ السلام میں حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ سنا کر مشرکین مکہ کے سوال کا جواب دے دیا گیا لیکن یہ یاد رکھیے گا جیسے سورہ کاف کا بھی مضمون تھا اور اس کا بھی مضمون ہے اس صورت میں صرف ان کے سوال کا جواب نہیں دیا گیا تھا وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک تیر سے دو شکار کرنے والا معاملہ اور ویسے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کلام کے اندر تو بہت زیادہ فصاحت ہے اور بہت جامعیت ہے ان کے سوالوں کا جواب دینے کے ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ اور رودات سنا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے ساتھیوں کو تسلی دی
کہ مشکل سے مشکل حالات بھی آئیں تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مدد اور مدد اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی فتح نصرت محسنین کے اور اللہ کے فرما بردار بندوں کے شامل حال صابروں کے ساتھ اللہ کی مدد رہتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تسلی دی گئی, صحابہ اکرام کو بھی اس دور میں مکہ کے آخری دور میں تسلی دی گئی. اور صرف یہ نہیں, تیسری بات کیا, سوال پوچھنے والے مشرکین مکہ کو ان کے غلط رویے پر تنبیہ بھی کی گئی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو رویہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ تھا, اس رویے کو دکھا کر مسلمانوں کو, مومنوں کو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی, اور برادران یوسف کا جو قوی رویہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ تھا, اور پھر برادران یوسف کا جو انجام ہوا وہ رویہ اور وہ انجام دکھا کر مشرکین مکہ کو تنبیہ کی گئی کہ دیکھو اگر تم وہی عمل دہراؤ گے جو برادران یوسف نے اپنے نبی بھائی کے ساتھ دہرایا تھا, تم وہی رویہ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نبھاؤ گے, پھر دہراؤ گے تو اللہ بھی تمہارے ساتھ وہی رویہ پھر دہرا کے اس کو تم پر حکومت, عہدہ, اقتدار اور تم پر قدرت اور غلبہ عطا فرما دے گا. گویا اکہرا دہرا نہیں, تین تین گنا مقصد حل کیا گیا. مشرکین کے سوال کا جواب دیا گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو صداقت کا جو ہے مہر لگائی گئی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو تسلی دی گئی, اور مشرکین مکہ کو تنبیہ کر دی گئی ان کے رویے کی قباحت دکھا کر. اور یہ معاملہ ہوا اس لیے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت یوسف علیہ السلام کہ جو پورے دونوں کے سوانح عمری کے قصے اور حالات اور واقعات ہیں, یہ آپس میں بہت زیادہ مماثلت اور سملیرٹی رکھتے ہیں, اسی لیے یہ پیغام جو ہے وہ کنوے کرنا بہت آسان ہوا. حضرت یوسف علیہ السلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قصے میں کیا مماثلت ہے اور کیا سملیرٹیز ہیں, دونوں قصے آپس میں ایک دوسرے کی طرح ایک دوسرے سے ملتے جلتے کیسے ہیں. آپ کو بتائیں کہ برادران یوسف کو حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی کے خلاف کیا ہوا تھا, حسد آیا تھا, اور یہ حسد بنیاد بن گئی تھی ان کے کینے, ان کے بغض, ان کی نفرت اور پھر ان کے ظلم اور زیادتی کے سارے معاملات. یہی معاملہ ہوا تھا اہل کتاب کو, یہود اور نصارہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد ہو گیا تھا کہ نبوت آپ کے پاس بنی اسماعیل میں کیوں آئی تھی, بنی اسرائیل میں کیوں نہیں آئی تھی. اور مشرکین مکہ کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد, بغض, نفرت, کینہ, کدورت اور دشمنی کا معاملہ رونما ہوا تھا. اسی طرح اگلا مرحلہ اگر دیکھیں, اس حسد اور دشمنی کے بعد برادران یوسف نے بھی اپنے بھائی کو قتل کرنے اور اپنے باپ کی توجہ پانے اور اپنے بھائی کے خلاف قاتلانہ سازش کرنے کی کوشش کی تھی. مشرکین مکہ نے بھی ہو بہو من و ان ایسی ہی سازشیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کی تھیں. اسی طرح برادران یوسف کامیاب ہوئے تھے حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنی بستی فلسطین کے علاقے سے خارج کرنے اور خروج فلسطین پر کامیاب ہوئے تھے, اور یہی معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مشرکین مکہ نے اختیار کیا کہ آپ کو بھی ہجرت مکہ پر مجبور کیا گیا. اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے علم, حکمت, نبوت, حکومت, عہدہ, اقتدار, فتح, نصرت اور غلبہ عطا فرمایا تھا, اور یہی معاملہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وسیع مدنی صورتوں کا علم اور حکمت اور دانائی عطا فرمائی تھی, شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے نوازا تھا, اور ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو فتح دی تھی, حکومت دیا تھا, عہدہ اقتدار دیا تھا, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح مکہ کی شکل پر واپس مکہ کے اوپر غلبہ اور نصرت عطا فرمائی تھی. پھر اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو ان دونوں نبیوں کا رویہ بھی لگاتار پوری روداد میں محسنین کا سا رویہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی محسن انسانیت پکارے گئے, اور حضرت یوسف علیہ السلام کو بھی بار بار پوری روداد میں محسن پکار کر ان کے اخلاق حسنہ کا تعارف فرمایا گیا. اگر ہم دیکھیں تو اس روداد کی پوری اینڈ کلائمیکس
peak of the story, jab dono ko hukumat hota hai, iktidar aur ghalba aur fatah aur nusrat milti hai, to dono nabiyon ka jawab bhi milta julta hai. Anbiya ki sunnatein, anbiya ki daawatein aur anbiya ki taleemat aur namoone bilkul yaksaan hain, kyunki deen ek hai na, jawab bhi ek tha, kisse ka aagaaz bhi ek, kisse ka ikhtitam bhi ek. Jawab kya tha? Allah ke Rasul sallallahu alaihi wasallam ne fatah Makkah ke mauke par mushrikeen aur Quraish Makkah ko mukhatib hokar kya farmaya tha? Main tumhe wahi jawab deta hu. Main tumhe wahi jawab deta hu jo Yusuf alaihi salam ne apne bhaiyon ko diya tha. Kya farmaya tha? La tasrib alaikumul yawm izhabu. Ki tum chale jao, tum nikal jao, tum par aaj koi muakhsa nahi, tum par aaj koi grift nahi. Ravaiya bhi درگزر کا معاف کرنے کا عفو درگزر کا حسن سلوک کا حسن اخلاق کا معاف کر دینے کا رویہ بھی ہے اور جملہ بھی منوان وہی ہے کوئی قصے کا آغاز قصے کا انتہا ابتدا سب ملتے جلتے ہیں اور یہ مماثلت ہے ان دونوں قصوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے گویا اسی کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی ان کو ان کے رویے کی بھیانک رویہ دکھا کر برادران یوسف کا ان کا انجام بتایا اگر وہ رویہ دہرائیں گے اگر ہم مختصراً دیکھ لیں کہ سورہ یوسف علیہ السلام سورہ یوسف میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پوری کی پوری یہ جو روداد اور قصہ بتایا ہے اس کا بنیادی پیغام کیا ہے میں بنیادی پیغام in nutshell in summary آپ کو بتا دیتی ہوں اور اگر آپ throughout پوری کی پورے واقعے کے اندر دیکھیں گے تو آپ کو یہی پیغام اور یہی حصول بار بار نکھر کے سامنے آتا ہوا نظر آئے گا لبے لباب حضرت یوسف علیہ السلام کے اس قصے کا یہ ہے کہ اس روح زمین پر ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے مختلف چیزیں ہیں جو اس سارے واقعے سے ظاہر ہوں گی ہوتا وہی ہے جو اللہ مالک الملک چاہتا ہے دوسری بات اللہ جو چاہتا ہے اس کے وسیلے اسباب ہیلے بہانے وہ خود سے خود وضع کر لیتا ہے اس سے اگلی بات کہ اللہ جب جو جہاں چاہتا ہے اس کے وسیلے اسباب جب برپا کر کے کوئی چیز حالت کوئی واقعہ کوئی سچویشن رونما کرتا ہے تو اس چیز کے ہو جانے کے بعد اس ساری کی ساری حالت کو وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کیونکہ وہ بصیر ہے وہ اس روداد میں سب کچھ سن رہا ہوتا ہے کیونکہ وہ السمیع ہے اس کو اس سارے کے سارے سیچویشن کی خبر ہوتی ہے کیونکہ وہ خبیر ہے جب بھی کوئی سروع زمین پر کوئی معاملہ کوئی سانحہ کوئی سیچویشن کوئی کنڈیشن کراپ اپ کرتی ہے ہوتی اس کی مرضی اس کے ہیلے اس کے بہانے سے ہے ہونے کے بعد اس کو اس کی خبر ہے اس کے بعد اگلی بات اس کے سننے اس کے جاننے اس کے دیکھنے کے باوجود اگر وہ حالت پیدا ہوتی ہے تو وہ حکیم ہے اس حالت کے اور اس کنڈیشن میں اس حکیم کی کوئی نہ کوئی حکمت کار فرما ضرور ہوتی ہے وہ حکمت وہ رب حکیم ہے جب بھی وہ اپنے حکم سے اپنے اذن سے کچھ کرتا یا کرواتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی حکمت اس میں کوئی نہ کوئی خیر اور بھلائی کا عنصر اور پہلو ضرور ہوتا ہے وہ خیر وہ بھلائی وہ حکمت بسا اوقات جلدی ظاہر اور عرایاں ہو جاتی ہیں بسا اوقات تاخیر سے ہوتی ہے اور بسا اوقات جس پر وہ حالت آئی تھی اسے ظاہر ہوتی ہی نہیں لیکن میرے حکیم رب کے حکم سے ہونے والی ہر چیز میں حکمت ہوتی ضرور ہے خیر کا پہلو ہوتا ضرور ہے جب یہ معاملات رب کے ہیں زمین آسمان میں تو پھر بندے کا رویہ کیا ہونا ہے بندے کو اپنی ہر حال میں اپنی پوری محنت کوشش صحیح اور ایفرٹ کرنا ہے اپنی محنت کوشش صحیح اور ایفرٹ کرنے کے بعد معاملہ رب پر چھوڑ دینا ہے ہر رونما ہونے والی حالت مشکل ہے آسان ہے سہولت والی ہے تکلیف دہ ہے اس میں یہ یاد رکھنا ہے کہ وہ سن رہا ہے وہ دیکھ رہا ہے وہ جان رہا ہے اس کے باوجود اگر ہے تو پھر اس میں اس حکیم کی کوئی حکمت ہے ہر آنے والی تکلیف پر اپنی محنت کوشش صحیح کرنے کے بعد اس فرد کو راضی برضا رہنا ہے اس پر توکل کرنا ہے اور حکیم کے فیصلوں پر صابر شاکر
متوکل اور راضی برضا رہنا ہے. یہ ہے بنیادی طور پر سورہ یوسف کا پیغام. میں پھر دہرا رہی ہوں, ہر کام اللہ کے حکم سے ہے, ہوتا وہی ہے جو وہ چاہتا ہے, جو وہ چاہتا ہے اس کے وہ وسیلے بناتا ہے. جب وہ کوئی کام کرتا ہے تو اس کو وہ جانتا ہے, دیکھتا ہے, اس کی خبر میں ہے. اس کے باوجود اگر وہ حالت ہے تو اس پہ کوئی حکمت ہے. لہٰذا مجھے اپنی کوشش اور صحیح کرتے رہنا ہے, ایفرٹ اور محنت کرتے رہنا ہے, اور ہر آنے والی تکلیف, غم, پریشانی, دکھ, مشکل, کلیمٹی اور کرائسس میں جاننا ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے, وہ سن رہا ہے, وہ جانتا ہے. دیکھنے, سننے, جاننے کے باوجود اگر وہ تکلیف جاری ہے تو وہ حکیم اس میں کوئی خیر ضرور نکالے گا. اور پھر یہ سارا معاملہ رکھنے کے بعد سورہ یوسف مجھے اور آپ کو یہ ضرور سکھا دے گی کہ مجھے ہر حال میں اس حکیم کے فیصلوں کے مطابق صابر, شاکر, ذاکر, راضی برضا, قناعت والا بندہ بن کے ہر حال میں خوش, شاداں, فرحاں, متوکل بن کے زندگی گزارنی. سورہ یوسف میں حسن اخلاق کا درس بھی ملے گا. سورہ یوسف میں ایمان اور توکل کا درس بھی ملے گا. اور سورہ یوسف میں تحمل, ٹھہراؤ, جماؤ کا درس بھی ملے گا. سورہ یوسف میں درگزر اور معاف کرنے کا درس بھی ملے گا. اگر آپ روداد دیکھ لیں, مختصراً میں آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کی ایکچول روداد بتا دیتی ہوں, تاریخ کے حوالہ جات اور جیوگرافیکل حوالہ جات کے ساتھ, پھر تاکہ ہمیں وہ روداد ذرا آسان ہو جائے گی. آپ جانتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام, حضرت اسحاق کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام, ان کا لقب اسرائیل, جس کی وجہ سے ان کی اولاد اور نسل کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کی جائے قیام حبرون کا علاقہ تھا. حضرت یعقوب علیہ السلام کی جائے قیام حبرون کا علاقہ تھا. یہ موجودہ علاقے میں سے الخیل کی وادی کہا جاتا ہے. حبرون کا وہ جو علاقہ ہے جو ان کی جائے قیام تھی, اس کو آج کے دور میں الخیل, وادی الخیل کے نام سے جانا جاتا ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کی حبرون کے علاوہ ایک قریب کا علاقہ جسے سکم کا علاقہ کہتے ہیں, سکم کے علاقے میں بھی ان کی کچھ زمین موجود تھی. بائبل کے علماء کی تحقیق سے اگر دیکھا جائے تو حضرت یوسف علیہ السلام کی پیدائش 1906 قبل مسیح, 1906 بی سی میں حضرت یوسف علیہ السلام کی ولادت حبرون کے علاقے میں ہوئی. اس کے بعد یہ کنویں میں جو پھینکے جانے کا واقعہ ہے, یہ 1890 قبل مسیح, That is 1890 BC میں یہ کنویں میں پھینکے جانے والا واقعہ رونما ہوا. تو اگر ہم تاریخ کے حوالے سے دیکھیں تو اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کی عمر لگ بھگ 16-17 years ان کی عمر تھی. اور تلمود میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ کنواں جس میں برادران یوسف نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ڈالا تھا اور گرایا تھا, وہ سکم کے شمال میں تھا. سکم کا جو علاقہ, وہ علاقہ جس میں حضرت یعقوب علیہ السلام کی کچھ زمینیں بھی تھیں, سکم کے شمال میں وہ کنواں تھا. اور یہ جگہ اس دور میں اسے دوتن کے نام سے جانا جاتا تھا, اور آج یہ نام, یہ جگہ دوسان کے نام سے جانی جاتی ہے. سب کچھ تفہیم القرآن میں مولانا مودودی رحم اللہ نے بڑی وضاحت سے لکھا ہے. دوسان کے نام سے یہ علاقہ آج بھی موجود ہے. اس کنویں میں پھینکا گیا اور اس کنویں میں ڈالا گیا. وہ قافلہ جس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو اس کنویں میں سے نکالا تھا, وہ قافلہ جلعاد کی طرف سے, شرق اردن جس کو ٹرانس جارڈن کا علاقہ کہا جاتا ہے, شرق اردن ٹرانس جارڈن کے علاقے جلعاد کی طرف سے آ رہا تھا, اور یہ مصر کی طرف عازم تھا. جلعاد سے مصر کی طرف جانے والا یہ قافلہ تھا. حالانکہ اس کے رستے میں یہ علاقہ تو نہیں آتا تھا, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کافرے کے جو سربراہ تھا اس کے دل میں ڈالا, اور اس نے اپنا روٹ چینج کر کے اپنا روٹ یہ بنا لیا, اور پڑاؤ جو ہے وہ اس قافلے کا اس کنویں کے پاس کروا دیا گیا. کیونکہ اللہ جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے, اور اللہ نے جو کرنا ہوتا ہے اس کا وسیلہ بہانہ وہ خود ہی سے اختیار کر لیتا ہے. یوں حضرت یوسف علیہ السلام کے مصر منتقلی کا طریقہ اختیار ہوا.
حضرت یوسف علیہ السلام جب مصر آئے, یہ میں آپ کو ورلڈ ہسٹری کی باتیں بتا رہی ہوں, تو مصر میں اس وقت مصر کا 15th شاہی خاندان, 15th 15th شاہی خاندان, جن کو ہیومن ہسٹری میں ہکسوس کنگز کے نام سے, چرواہے بادشاہ یا ہکسوس کنگز کے نام سے یاد کیا جاتا ہے, ان کی حکومت تھی. یہ چرواہے بادشاہ یا ہکسوس کنگز بنیادی طور پر مصر کے اپنے حکمران نہیں تھے, یہ لوکل ریزیڈنٹس نہیں تھے, یہ ہمسایہ علاقوں میں سے انہوں نے مصر کے اوپر حملہ کیا تھا اور مصر کے فاتح بن گئے تھے. یہ بنیادی طور پر مشرک قوم تھی, یہ بت پرست قوم تھے, اور یہ جب مصر کے اوپر فاتح کر کے مصر کے اوپر غالب آئے تھے تو یہ اپنا شرک اور اپنی بت پرستی کا دین بھی مصر میں ساتھ ہی لے کر آ گئے تھے. تو حضرت یوسف علیہ السلام کے دور میں یہ چرواہے بادشاہ یا ہکسوس کنگز کے 15th خاندان کی حکومت تھی, یہ مشرک تھے, یہ بت پرست تھے, لوکل ریزیڈنٹس نہیں تھے, لیکن یہ یہاں کے فاتح تھے. اور انہی میں سے یہ آگے وہ نسل جو حضرت فرعون حضرت یوسف علیہ السلام کے حوالے سے چلتی ہے, ان کا تذکرہ موجود ہے. حضرت یوسف علیہ السلام تقریباً 17 ایئرز کی عمر میں کنویں میں ڈالے گئے, 18 سال کی عمر میں غلام بنائے گئے, اور 2 سے 3 سال کی میعاد اکثر پتا چلتی ہے کہ عزیز مصر کے گھر میں تقریباً 2 سے 3 کہیں 4 سال کا بھی تذکرہ آتا ہے, 2 سے 3 سال عزیز مصر کے گھر میں رہے. اس کے بعد اپنے زندان میں قید خانے میں تقریباً 8 سے 9 سال رہے, اسے میں نے آپ کو ترجمے میں بتایا تھا, 8 سے 9 سال قید خانے میں رہے, اور جب قید خانے سے آزاد ہوئے تو یوں گویا ان کی عمر تقریباً 30 سال کے لگ بھگ تھی, اور پھر 50 سال دورانیہ حکومت کا کرنے کے بعد 80 سال کی عمر میں وفات پاتے ہیں. تو لہٰذا 30 سے لے کے 80 سال تک 50 سال کی حکومت, 2 سے 3 سال کی غلامی, اور 8 سے 9 سال کی قید, اور پہلے 17 سال اپنے باپ کی شفقت, محبت اور نبوت کے کرنوں کے اندر. یہ ہے سوانح عمری حضرت یوسف علیہ السلام کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را, تلک آیات الکتاب المبین. حروف مقطعات, یہ آیات جو تم پڑھنے جا رہے ہو, کہ آیات کون سی, کس کی آیات ہیں؟ کتاب المبین کی, ایک کتاب جو بیان ہے, کلیئر کٹ ہے, کھلم کھلے واضح ظاہر احکامات ہیں. اور واقعی جب ہم سورہ یوسف پڑھیں گے تو احکامات اتنے کلیئر کٹ واضح ہیں کہ کوئی کنفیوژن, کوئی ابہام, کوئی چھپا ڈھکا موضوع نہیں ہوگا. تو اللہ نے شروع میں تمہید کے طور پر یہ جو تم قرآن کی کتاب اور آیات اب سورہ یوسف میں پڑھنے جا رہے ہو, ایک بڑی کلیئر کٹ, دو ٹوک واضح کتاب کے احکامات اور آیات ہیں. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. یہ جو کتاب المبین ہے, اس کو ہم نے عربی زبان میں نازل کیا ہے. کیوں؟ تاکہ تم اس کو سمجھ لو, تاکہ تم عقل کرو. مخاطب عرب ہیں, اور عربوں کو کہا جا رہا ہے کہ اس کو عربی زبان میں نازل اس لیے کیا گیا کہ تم عقل کرو. قرآن کو عربی زبان میں کیوں نازل کیا گیا؟ سب سے پہلی وجہ تو یہی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کے نزول کے لیے, نبوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, بعثت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے عربوں کی قوم کو منتخب کرنا تھا. چونکہ عربوں کو منتخب کرنا تھا, اس لیے عربی کو منتخب کر لیا گیا قرآن کے نزول کے لیے. کیا یہ ایسے تھا, یا عربوں کو اپنی زبان کی وجہ سے منتخب کیا گیا؟ واللہ عالم. اللہ نے دونوں ہی کو منتخب کرنا تھا. گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس علاقے کو بھی منتخب کرنا تھا, ان صفات کے لوگوں کو بھی منتخب کرنا تھا, اور اس زبان کو بھی منتخب کرنا تھا. اور ہوتا کیا ہے, وہی نہ جو اللہ چاہتا ہے. لہٰذا جس قوم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاتم النبیین کو بھیجنا تھا, اس خطے میں اللہ نے اس صفت والے لوگوں کو اٹھا لیا اور ان کو وہ زبان سکھا دی جس کو اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن کی زبان بنانی تھی, اور جس بستی کو, جن لوگوں کو ان کا معاون اور مددگار بنانا تھا. اور مکہ کی بستی کو, مکہ کو بستی کو اس کام کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے استعمال کر لیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عربی زبان کے لیے قرآن کو کیوں منتخب کیا, یا عربوں کو عربی کیوں سکھائی جس میں قرآن نازل کرنا تھا؟
عربی کی مختلف صفات ہیں جس کی وجہ سے قرآن کے لیے منتخب کیا گیا. سب سے پہلی بات, عربی زبان کی ایک بہت زبردست صفت ہے کہ وہ معنی کو سمونے کا بہت زبردست اس کے اندر ایک صفت ہے. معنی کو سمو لیتی ہے اپنے اندر, معنی کو بیان کرنے کی ایک زبردست صلاحیت ہے. ایک چھوٹا سا حرف اتنے لمبے معنی کے ایک سمندر کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہوتا ہے. مثلا سورہ بقرہ میں, یوسف میں نے آپ کو جب ترجمہ دیا تو میں نے آپ کو انڈیکیٹ کیا ہوگا, سورہ بقرہ میں ایک لفظ آتا ہے فسا یکفیکہم اللہ, کتنا لمبا ایک ورڈ ہے, ترجمہ کیا ہے؟ اور قرآن میں ایک جگہ نہیں, بار بار یہ ورڈز اس طرح کے آتے ہیں, بس عنقریب وہ کافی ہوگا تم کو ان سے اللہ, ایک لفظ ہے اور اتنا بڑا ترجمہ. قرآن کا ایک ایک لفظ, عربی زبان کا ایک ورڈ ایک بہت بڑے معنی کا سمندر سمو لیتا ہے. اور یہ عربی زبان کی وہ صفت ہے جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن میں استعمال کیا اور جس کی وجہ سے اللہ نے قرآن کو منتخب کیا. ایک لفظ ایک بہت لمبا ترجمہ کنوے کر دیتا ہے. یہ جامعیت بھی ہے عربی زبان کی, یہ جامعیت بھی ہے, معنی کو سمونا اور قرآن کی عربی زبان کی جامعیت ہے جس کی وجہ سے اس کے لیے قرآن کو منتخب کیا گیا. اور شاید آپ یہ محسوس کریں گے کہ قرآن عربی زبان میں تھا تو 30 سپاروں کے اندر احکامات الہی وائنڈ اپ ہو گئے. اگر شاید کوئی اور زبان ہوتی تو قرآن کے نامعلوم کتنے سپارے ہو جاتے. یہ قرآن کی جامعیت ہی ہے کہ 30 سپاروں کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے کلام کا, خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو دی جانے والی شریعت کے اتنے وسیع احکامات جو ہیں وہ سم ہوتی ہے. یہ قرآن کا اعجاز ہے, یہ عربی زبان کی جامعیت ہے. پھر دوسری بات آپ یہ دیکھیں کہ عربی زبان کے اندر معنی کو بیان کرنے کا بھی بہت خوبصورت حسن کا طریقہ ہے. بہت زبردست اور رچ وکیبلری آف ورڈز ہے. کسی دنیا کی زبان کے اندر اتنی رچ وکیبلری موجود نہیں ہے, الفاظ کا اتنا زبردست خزانہ موجود نہیں ہے جتنا عربی زبان میں. آج میں آپ کو ترجمے میں بتا رہی تھی کہ عربی کے اندر شیشے کے پیالے کو کچھ اور کہتے ہیں, لکڑی کے پیالے کو کچھ اور کہتے ہیں, مٹی کے پیالے کو کچھ اور کہتے ہیں, پتھر سے بنے ہوئے پیالے کو کچھ اور کہتے ہیں. سورہ بقرہ میں میں نے آپ کو بتایا تھا بارش, مختلف قسموں کی بارشوں کے نام الگ ہیں, موسلا دھار بارش, ہلکی پھلکی پھوار, سب پڑھ چکے ہیں, وابلن, فتولن, غیسن, سب پڑھ چکے ہیں ہم الفاظ. تو بارش ایک ہی ہے لیکن مختلف قسم کی نوعیت کی بارشوں کے لیے عربی میں مختلف الفاظ ہیں. پیالہ ایک ہے لیکن مختلف قسم کے پیالوں کے لیے نام فرق ہیں. تو یہ عربی زبان کی وکیبلری ہے جس کی وجہ سے مطلب بہت زیادہ آسانی سے سمجھ آ جاتا ہے. معنی کو بیان کرنا اور معنی کو سمونا, اس کی جامعیت اور اس کی فراخی, دونوں چیزیں, فراخی بھی بہت ہے, وسعت بھی بہت ہے اور جامعیت بھی بہت ہے. عربی زبان ہی وہ زبان ہے جس کے لیے کہتے ہیں نا کہ وہ ایک سمندر کو کوزے میں بند کر دینا, یہ عربی زبانی کر سکتی ہے. اور اتنی ایکسپلیسٹلی, اتنی ڈیٹیل سے ایک ہی ورڈ بیان کر دیتا, یہ بھی عربی ہی کر سکتی ہے. پھر عربی زبان ان لوگوں کی زبان تھی جو قدرت کے قریب تھے. اس زبان کے اندر ظاہری دنیا کا آرٹیفیشل اور تصنع اور بناوٹ کا رنگ نہیں آیا. آپ دیکھیں کہ ہماری اردو زبان میں, ہماری انگلش کی زبان میں, یہاں تک کہ ہماری لوکل جو ڈائلیکٹس ہیں ان کے اندر بھی ماحول کا رنگ آ جاتا ہے. ہم سائنٹیفک ورڈز اپنی زبانوں میں ایڈ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, انگلش میں بھی ہیں, اردو میں بھی ہیں, ماحول کے, لیٹسٹ دور کے, یہ سارے ورڈز آ جاتے ہیں. لیکن عربی میں یہ آمیزش نہیں ہے. ماحول کی, تصنوں کی, بناوٹ کی, آرٹیفیشل چیزوں کی آمیزش عربی زبان میں نہیں ہے. صرف قدرتی نیچرل عنصر موجود ہے. اور پھر عربی زبان کا وہ ایک بہت بڑا اعجاز کہ یہ واحد زبان ہے دنیا کی جس میں فعل مضارع موجود ہے. اور اللہ کے کلام میں اللہ کے معنی اور احکامات کو سمجھانے کے لیے یہ فعل مضارع, یفعلون, وہ کرتے ہیں اور وہ کریں گے, تفعلون, تم کرتے ہو اور تم کرو گے, تم, اللہ معاف کرتا ہے اور اللہ معاف کرے گا, اللہ سزا دیتا ہے اور سزا دے گا. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ عربی زبان میں جو مضارع ہے, دو ٹینسز,
حال اور مستقبل کا مضارے میں سمو کر دونوں ٹینسز کا مطلب دے دیا جانا یہ کلام الہی میں بہت زیادہ اس حکم کو حال اور مستقبل کے لیے امپلائی کرنے کا طریقہ یہ عربی زبان ہی میں ہو سکتا ہے اور کسی زبان میں نہیں اور دوسری بات یہ کہ زبان میں ایک اپنی چاشنی ہے اس زبان کی ایک اپنی حلاوت ہے اس زبان کی ایک اپنی مٹھاس ہے اور اس زبان کی ایک اپنی تاثیر ہے آج ذرا پریکٹس کیجئے گا قرآن کی ایک آیت لے لیجئے گا نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ أَحْسَنَ الْقَصَصِ اس کا ترجمہ اردو میں بھی کیجئے گا اس کا ترجمہ عربی میں بھی کیجئے گا انگلش میں بھی کیجئے گا پنجابی میں بھی کیجئے گا ایک ہی جملہ ہوگا کوئی ایک آیت لے لیجئے گا اس کا انگلش اردو پنجابی اور عربی چاروں بول کے دیکھئے گا آپ کو خود ہی فرق پتا چل جائے گا عربی زبان کے اندر ایک روب ہے اس کا ایک اپنا وقار ہے اس میں ایک ٹھہراؤ ہے ایک جماؤ ہے اور تاثیر ہے یہ اللہ کے کلام کی زبان کے اندر وہ تاثیر ہے کہ وہی بات اب دنیا کی کسی اور زبان میں پوٹ لیجی کوئی ایک زبانیں بہت ہی میٹھی ہوتی ہیں مثلا بنگالی زبان بہت میٹھی زبان ہے بہت چاشنی ہے اس زبان میں اس کی ادائیگی بہت سوفٹ ہے لیکن عربی زبان کے اندر جو تاثیر ہے وہ دنیا کی کسی زبان کے اندر نہیں ہے وہی بات جب اور زبانوں میں بولی جائے گی وہ دل میں ویسے گھر نہیں کرے گی جیسے عربی زبان کا جملہ کرے گا تو لہٰذا ان وجوہات اور واللہ عالم چننے والا رب اس سے زیادہ جانتا ہے کہ اس نے اور کن کن وجوہات کی بنیاد پر عربی کو قرآن کے لیے منتخب کیا اب دوسرا سوال ہے کہ اللہ نے عربوں کو کیوں منتخب کیا عربوں کو ایک تو اس لیے منتخب کیا کہ ان کا خطہ ام القرى تھا مکہ کی بستی یہ وہ مکہ کی بستی ہے جو پوری کی پوری گلوب پوری کی پوری روئے زمین کا سینٹر ہے جیو پولیٹیکل سینٹر بھی ہے اور جیوگرافیکل سینٹر بھی ہے اگر ہم دیکھیں تو پولیٹیکلی بھی سینٹر آف دا ارتھ ہے ادھر پورے کا پورا ایشیا اوپر یورپ ادھر امریکہ نیچے افریقہ سینٹر میں ہے ام القرى مکہ کی بستی حجاز کا علاقہ جیو پولیٹیکل سینٹر ہے جیوگرافیکل بھی پولیٹیکل بھی سینٹر آف دا ارتھ ہے سینٹر آف دا گلوب ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیوٹ آف دا ارتھ سینٹر آف دا ارتھ لیا تھا اللہ نے کہ یہاں سے پھر پورے کا پورا پھیل جائے گا تو سینٹر اللہ نے سیلیکٹ کیا تھا اس لیے عربوں کو سیلیکٹ کیا تھا کہ اس علاقے کے لوگ تھے ان کا علاقہ بڑا ٹیکٹیکلی صحیح تھا پھر عربوں کو صرف ان کے علاقے کی وجہ سے نہیں عربوں کو ان کی اپنی صفات کی وجہ سے بھی منتخب کیا تھا بنیادی طور پر یہ صحرا نشین لوگ تھے آپ کو پتا ہے عرب کہاں ہیں کہاں بستے تھے صحرا نشین میں نے جب آپ کو بنی اسرائیل کا قصہ سنایا تھا سورہ بقرہ میں تو میں نے تب وہاں پہ بھی بتایا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ لوگ بنی اسرائیل کی قوم کے لوگ جو صحرا نشین نہیں تھے ان کو خاص صحرا میں آ کے آباد کر دیا تھا تاکہ یہ سخت جان ہو جائیں محنتی ہوں جفاکش ہوں سخت جان ہو جائیں سادگی کے عادی ہو جائیں مشقتوں کو برداشت کرنے کے عادی ہو جائیں سہل ہو جائیں ان کے لیے مشقتیں اور فطرت کے قریب ہو جائیں یاد رکھیں میں نے آپ کو سب بتایا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو صحرا میں کیوں آباد کیا تھا بنی اسرائیل کو وہ رب جو منو سلوہ ان پر نازل کر سکتا تھا ان کے لیے چشمے پھاڑ سکتا تھا صحرا میں کیوں آباد کیا تھا کسی بستی میں آباد کرتے تھا لیکن بنی اسرائیل سے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کو پھیلانے کا کام لینا تھا نا موسوی شریعت کی تبلیغ اور ارشاد اور نفاذ کا کام لینا تھا اس لیے ان کو صحرا نوردی میں رکھا تھا تاکہ صحرا نشین ہو جائیں عربوں کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک وجہ اس لیے منتخب کیا تھا کہ صحرا نشین تھے طاقتور تھے مضبوط تھے دلیر تھے جرت والے تھے ٹف تھے ریزیلینٹ تھے ہارڈی تھے سادگی سے زندگی گزارنے کے قابل اور پھر فطرت کے قریب تھے اس لیے تو دین فطرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑی آسانی سے سمولیا تھا اگر فطرت کے قریب نہ ہوتے آرٹیفیشل زندگی اور تصنع اور بناوٹ کی زندگی میں رہنے کے عادی ہوتے تو شاید اتنی جلدی دین فطرت کو قبول نہ کرتے اور وہ جو اقبال نے کہا نا کہ فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی بندہ صحرائی یا بندہ کوہستانی
پہاڑوں پر بسنے والے رہنے والے یا صحراؤں میں بسنے والے یہ جو فطرت کے مقاصد ہیں نا ان کی نگہبانی نیچرل لائف کی پروٹیکشن یہی کرتے ہیں اور نیچرل دین کو بھی آسانی سے یہی ابزارب کرتے ہیں تو لہٰذا پہلی وجہ تو ان کو اس لیے چنا گیا تھا یہ صحرا نشین تھے دوسری وجہ سے اس قوم کو اس لیے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے چنا تھا کہ یہ قوم بڑی جنگجو قوم تھی بڑی جنگجو قوم تھی ماہر جنگجو تھے پھر بہادر تھے دلیر تھے جرت والے تھے نڈر تھے طاقتور تھے محنتی تھے جفاکش تھے اور پھر عربوں کی ایک اور صفت یہ بھی تھی کہ وہ بہت مہمان نواز بھی تھے بہت قبیلہ پرور بھی تھے بڑے وفادار بھی تھے بڑے وفادار تھے یہ جو صفتیں تھیں نا ان کی مہمان نوازی کی صفت ان کی وفاداری کی صفت اپنی قبیلہ پروری کی صفت خیش پروری کی صفت یہ قریش مکہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کی تھی اور یہ آپ کے لیے معاون ہو گئی تھی اللہ نے قوم ہی ایسی چن لی تھی جو اپنے قبیلے کی بہت خیال کرنے والے تھے اور پھر اگر آپ دیکھیں تو یہ وہ قوم ہے جس کو اللہ نے بڑا خداداد حافظہ دے رکھا تھا عربوں کا حافظہ ضرب المثل ہے یہاں سے اٹھنے کون تھے حافظ قرآن اٹھنے تھے یہاں سے حافظ حدیث اٹھنے تھے یہاں سے قرآن کی خطابت کرنے والے اٹھنے تھے تو اللہ نے قوم ہی ایسی منتخب کی تھی یہاں جس قوم کو منتخب کرنا تھا اللہ نے ان کو حافظہ دے دیا تھا بڑے زبردست حافظہ رکھتا تھا عربی کا عربی کے لوگ اور آج تک ہے یہاں تک مشہور ہے کہ ان کا حافظہ اتنا اچھا تھا کہ ان کو صرف اپنے آباؤ و اجداد اور اپنی نسلوں اور اپنی پوری آباؤ و اجداد کی تاریخ اور اپنی جد امجد کی تاریخ نہیں ان کو تو اپنے گھوڑوں کی پیڈگریز اور نسلیں یاد ہوتی تھی یہ گھوڑا کس کا کس کی نسل سے ہے اس کا باپ اس کا دادا اس کا دڑ پر دادا کس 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 کے پاس تھا اپنے گھوڑوں کے نسب نامے یاد تھے اپنا نسب نامہ تو کوئی بات ہی نہیں تھی ان کے لیے ان کا حافظہ تھا اپنے نسب ناموں کو یاد کرتے تھے اور اپنے نسب ناموں کو فخر سے سناتے تھے ان کا حافظہ تھا ارے آج کی نسل سے پوچھئے گا ذرا جا کے پاکستانی قوم کہتے ہیں کہ انٹیلیجنٹ تو بہت ہے لیکن حافظے کا حال بیٹھے بیٹھے سوچیں ہم میں سے کتنوں کو اپنی پردادی کا نام آتا ہے آدھے سر ہل رہے نا دادیوں کے نام آتے ہیں پردادی اور پرنانیوں کے نام ارے ان کو اپنے نسب نامے یاد تھے سمجھ آگئی حافظہ کتنا تھا اور میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ صرف ان کو اپنے نسب نامے نہیں ان کو اپنے گھوڑوں کے نسب نامے یاد تھے اور پھر یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ ان کو نا اپنے حافظے پر مان اور گمان بھی بڑا تھا اتنا اللہ نے ان کو حافظہ دیا تھا کہ یہ جب اپنی سودا لین دین کرتے تھے اور اپنی تجارت اور کاروبار کرتے تھے نا تو یہ لکھت پڑھت کا کام نہیں کرتے تھے یہ میں نے آپ کو سورہ بقرہ کی آیات میں بھی بتایا تھا یہ لکھت پڑھت بالکل نہیں کرتے تھے ان کو اپنے حافظے پہ اتنا گمان تھا لو ہمیں تو یاد رہے گا ہمیں لکھنے کی کیا ضرورت ہے اور بلکہ اپنے کاروباری اور تجارتی معاملات میں اگر کوئی ان کو کہتا تھا لکھ لو تو یہ کیا سمجھتے تھے یہ سمجھتے تھے کہ گویا اس نے میرے حافظے کو گالی دی ہے کہ مطلب تم میرے حافظے پہ اتنا شک کرتے ہو کہ میں لکھوں کوئی اگر یہ تجویز دیتا تھا کہ کسی تجارتی معاملے کو لکھ لیا جائے تو اس تاکید کا کرنے والا کیا جانے والا سمجھتا تھا کہ یہ تو شاید اس نے مجھے کوئی گالی دی ہے کہ میرے حافظے پر شک کیا اس نے تو یہ حافظہ تھا اس قوم کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس حافظے کی بنیاد پر چنا یا جن کو چننا تھا اللہ نے خود ہی ان کو حافظہ دے دیا واللہ عالم یہ کیا معاملہ تھا اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو اس لیے بھی چنا تھا کہ یہ قوم فصیح البیان بہت تھی بیان کی فصاحت بڑی روانی بڑی بلاغت کے ساتھ یہ بات بیان کرتے تھے اور آپ کو پتہ ہے نا کتنے فصیح البیان تھے شاعری تو ایسے جیسے کھڑے کھڑے شاعری کر دیتے تھے ہر چوتھے بندے پر تو آمد ہوتی تھی شاعری کی ان کا تو بچہ بچہ شاعر تھا تو یہ جو زبان کی فصاحت اور بلاغت تھی نا یہ بھی تو قرآن کی معاون بنی تھی قرآن جیسا بلیغ بیان ان کے حافظے سے ان بلیغوں ان فصاحت والوں حافظوں کے ذہنوں میں قرآن اور حدیث اسی لیے اتنی آسانی سے رچ بس گئی تھی سمو لیا تھا انہوں نے فطرت کے قریب ہونے اپنے حافظے اور اپنی فصاحت بیان اور اپنی شاعرانہ مزاج کی وجہ سے انہوں نے قرآن کو سمو لیا تھا انہوں نے حدیث کو حفظ کر لیا تھا حافظ حدیث اور حافظ قرآن نکل آئے تھے ان میں سے تو لہٰذا اس وجہ سے ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عربوں کو چنا
عربی کو چنا اور اس خطے کو چنا. اب یہ فیصلہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتا ہے کہ اللہ نے پہلے خطے کو چنا تھا, پہلے لوگوں کو چنا تھا یا پہلے زبان کو چنا تھا. ہو سکتا ہے اللہ نے خطے کو چنا ہو, وہاں پہ ان لوگوں کو آباد کیا ہو اور ان کو ان صفات سے متصف کر کے یہ زبان سکھا دی ہو, یا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے زبان کو چنا ہو کچھ لوگوں کو سکھا کر یہ بستی میں ہاں آباد کر دیا ہو. یہ رب جانتا ہے. لیکن عربوں کو چنا گیا, عرب کو چنا گیا اور عربی زبان کو چنا گیا ان حکمتوں کی بنیاد پر. میرا حکیم رب اسے اور مزید حکمتیں ضرور ہی جانتا ہے. نحن نقص علیک احسن القصص, اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم تم پر ایک قصہ بیان کرتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام, کیونکہ سوال تو سوال کا جواب دیا جا رہا ہے اور سوال کے جواب میں حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کو کیا کہا جا رہا ہے, احسن القصص, سب سے اچھا سب سے حسین قصہ. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ یوسف میں حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کو احسن القصص کیوں کہا ہے؟ ایک تو یہ قصہ ہی عزت والوں کا قصہ ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے اگر کہا جائے نا کریم ابن کریم ابن کریم ابن کریم, ہاں باپ دادا پردادا سب کریم ہے, کریم ابن کریم ابن کریم ابن کریم, تو یہ ایسے داستان والوں ایسے گھرانے والوں کی داستان ہے, یہ بہترین قصہ ہے, عزت والوں کا قصہ ہے. معزز وہ جن کی لڑی معزز تھی یہ ان کا قصہ ہے, اس لیے بہترین قصہ ہے. یہ احسن القصص اس لیے ہے کہ اس میں احسان کا بہت ذکر ہے, اس میں احسان کا تذکرہ بہت زیادہ ہے, اس میں حسن اخلاق کا تذکرہ بہت زیادہ ہے, حسن سلوک اور حسن معاملات کا تذکرہ بہت ہے, اس لیے احسن قصہ ہے. بہت سے حسن بیان کیے گئے, محسنوں کا تذکرہ ہے. محسن حضرت یوسف علیہ السلام, کیا اس کو احسن قصص اس لیے کہا گیا ہے کہ اس میں حسینوں کا قصہ ہے؟ حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن بھی تو مشہور ہے. یاد رکھیے گا حسن یوسف تو مشہور ہے لیکن قرآن میں مذکور حسن یوسف نہیں, احسان یوسف مذکور ہے. مشہور تو وہ ہوتا ہے جو لوگ پسند کرتے ہیں, قرآن میں مذکور وہ ہوتا ہے جو لوگوں کا رب پسند کرتا ہے. آپ نے شاید سنا ہوگا کہ کچھ لوگوں کو یہ کہتے ہوئے کہ اگر حاملہ خاتون اپنے حمل میں سورہ یوسف پڑھے گی تو پیدا ہونے والا بچہ حسین ہو جائے گا. ایسا کوئی معاملہ حدیث و سنت سے تو ثابت نہیں ہے, لیکن یہ یاد رکھیے کہ اگر پڑھنے والی حاملہ اس کے پیغام کے احسان کو پڑھے گی تو شاید پیدا ہونے والا بچہ اور پیدا کرنے والی ماں دونوں محسنہ اور محسن ضرور بن جائیں گے. تو پیغام حسن کا نہیں احسان کا پیغام دیتی ہے, اس لیے اس کو احسن القصص کہا گیا. اور اس کو احسن القصص سب سے حسین قصہ اس لیے بھی کہا گیا ہے کہ یہ قرآن کا واحد قصہ ہے جو اتنے حسین اور خوبصورت پیرائے میں بیان کیا گیا ہے. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ قصے کا حسن اس کے ربط اور اس کے تسلسل میں ہے. قصہ وہی خوبصورت ہوتا ہے جو تسلسل میں ہے, اور قصے کو لطف قصے کو سننے کا لطف اور قصے کو بیان کرنے کا حسن بھی تب ہی آتا ہے جب اس میں ربط ہو اور اس میں تسلسل ہو. یہ جو کٹ کٹ کے قصے آتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ اور نیکسٹ ایپیسوڈ, اس میں حسن رہی نہیں کرتا, نہ بیان کرنے والے اور نہ سننے والے کے لیے حسن ہے. یہ واحد قصہ ہے قرآن کا جو مربوط ہے اور جو تسلسل میں ہے اور جو ایک صورت ایک نشست کے اندر ایک ہی جگہ پر پورا قصہ بیان کیا گیا. ورنہ بہت سے انبیاء علیہ السلام کے قصے آئے لیکن ایک جگہ پر ایک صورت میں ایک نشست میں ایک سٹنگ کے اندر کسی نبی کا قصہ پورا اتمام تک نہیں بیان کیا گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ پارٹس اینڈ پیسز میں, حالانکہ بہت خوبصورت قصہ ہے, بہت پیارے ہے اس کے اصول اور پیغام ہے, لیکن اٹ از سپلٹ. کہیں ان کی پیدائش سے لے کے صندوق میں ڈالے جانا, کہیں فرعون کے گھر میں پالے جانا, کہیں وہ قتل کیا جانا, کہیں مدین میں پہنچنا, کہیں مدین سے واپسی, کہیں وہ جادوگروں کا مقابلہ, کہیں مطلب وہ سارا قصہ سپلٹ ہے انٹو ڈیفرنٹ پورشنز. حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کا قصہ, حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ, باقی بھی ساری عذاب رسیدہ بستیوں کے قصے ایک جگہ پر سارا قصہ نہیں ہے, متفرق شکلوں میں قصے بتائے گئے ہیں. سورہ یوسف میں حضرت یوسف علیہ السلام کا قرآن کا وہ واحد قصہ ہے, انٹرسٹنگ خوبصورت اور محسنوں کا قصہ اور کریموں کا قصہ ہونے کے ساتھ ساتھ مربوط ہے, مسلسل ہے
اور واحد نشست میں سب بیان کیا گیا ہے اور یہی اس کے حسن کا ذریعہ اور وسیلہ بھی ہے. ہم نے تمہارے اوپر احسن القصص بیان کیا, ساتھ جو وحی کی ہم نے طرف تمہارے یہ قرآن, اور یہ کہ آپ اس سے پہلے البتہ غافلوں میں سے تھے. یعنی مشرکین مکہ جو سوال پوچھے ان کو بتا دیا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے اس کا علم نہیں تھا اور وحی کے ذریعے بتایا جا رہا ہے. گویا آپ کی نبوت کی صداقت اور وحی کی صداقت کا طریقہ مشرکین مکہ کو کنوے کیا گیا. اس کے بعد قصہ اس قال یوسف لابیہ, اس قال جب کہا یوسف علیہ السلام نے لے ابھی ہی واسطے ان کے والد کے, ابا جان میں نے خواب دیکھا ہے, اور خواب میں کیا دیکھا ہے, 11 ستارے ہیں, سورج اور چاند ہیں, اور وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں. جواب میں اس کے باپ نے کہا, بیٹا اپنا یہ خواب اپنے بھائیوں کو نہ سنانا ورنہ وہ تیرے در پہ آزار ہو جائیں گے. حقیقت یہ ہے کہ شیطان آدمی کا کھلا دشمن ہے اور ایسا ہی ہوگا جیسے تو نے خواب میں دیکھا. تو لہٰذا اب باپ بیٹے کی روداد شروع ہوتی ہے. حضرت یوسف علیہ السلام ہے اور حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام سے اپنے خواب کا تذکرہ کیا ہے. خواب برحق ہے, خواب برحق ہیں اللہ کے بندوں کو بھی اور اللہ کے نبیوں کو بھی. خواب دکھائے جاتے ہیں, خوابوں کی تصدیق ہو رہی ہے. خواب تین قسموں کے ہوتے ہیں, رؤیا یا خواب تین قسموں کے ہیں. یعنی ان کی بنیاد, ان کی کاز پیچھے سے تین وجوہات کی بنیاد پر خواب نظر آتے ہیں. کچھ خواب وہ ہیں جو حدیث دل یا حدیث نفس ہے, دل کی بات. یہ خواب وہ ہیں جو کوئی سوچ, کوئی خیال, کوئی بات ذہن میں ہوتی ہے, دل میں ہوتی ہے, کوئی آرزو, کوئی تمنا, کوئی حالات جو حافظے میں گھوم رہے ہیں. سوتے وقت وہی کی وہی روداد واپس خواب کی شکل اختیار کر جاتی ہے. مثلا کسی دنوں میں گھر میں شادی برپا ہے اور وہ گھر میں شادی برپا والی خاتون جو ہے وہ سوچتی ہے, میں جہیز بنا رہی ہوں, میں بری بنا رہی ہوں, میں آج شاپنگ, وہی شاپنگ پوری کی پوری خواب میں آ جاتی ہے نا. یہ کیا ہے؟ یہ حدیث نفس ہے, حدیث دل ہے. لڑائی جھگڑا کرتے کرتے سوئے اور خواب میں وہی لڑائی جھگڑا ویسے کا ویسے آ گیا. امتحانوں کے دنوں میں بس اوقات کیا خواب آتا ہے, میں پرچہ دے رہی ہوں. تو لہٰذا یہ حدیث نفس ہے, یہ حدیث دل ہے, یہ ایک قسم کا خواب ہے اور یہ خواب کی ایک وجہ ہے. دوسرے خواب کی وجہ شیطان کا فتنہ یا وسوسہ ہے. شیطان کا فتنہ یا وسوسہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے شیطان کا وسوسہ ڈال کے شیطان کا کچھ ڈراؤنی چیزیں, کچھ خوف زدہ کر دینے والی, گھبرا دینے والی, پریشان کر دینے والی یا خوف زدہ کر دینے والی چیزیں خواب میں دکھانا, یہ شیطان کے فتنوں اور وسوسوں سے ہے. اور ایسی خواب کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بھی سکھایا کہ اگر شیطان تمہیں کوئی خوفناک یا ہیبت ناک خواب جو ہے وہ فتنے اور وسوسے میں دکھائے اور تم پر ہیبت اور خوف طاری ہو جائے تو پھر کیا کرو, اپنے بائیں جانب جو ہے وہ شیطان کو دھتکار دیا کرو اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے اللہ کی پناہ جو ہے وہ طلب کر لیا کرو. اس کے ساتھ خواب وحی کا ذریعہ بھی ہے, وحی کا ذریعہ بھی ہے خواب. اللہ کا کوئی حکم, کوئی مرضی وحی کے ذریعے خواب میں دکھائی جاتی ہے. وحی کا مطلب ہے دل میں کوئی پوشیدہ چیز ڈال دینا یا القا کر دینا. نبیوں کے خواب وحی ہیں, نبیوں کے خواب ان کی زندگی میں وحی کا تصور رکھتے تھے, اور بہت سے انبیاء کو وحی کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم بتایا گیا. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں, عقیدہ رسالت میں ہمارا ایک لازم عقیدہ یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی رسول پیغمبر نہیں بھیجا جائے گا, وحی کا ذریعہ منقطع ہو چکا ہے. اور قرآن اللہ کے احکامات, امر, نہیں, حلال, حرام, الیوم اکملت لکم دینکم واتممتو, اکملتو اور اتممتو کے حوالے سے قرآن مکمل اور تمام اور کامل ہو چکا ہے, اور نبیوں کی خوابوں کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے. سو کسی نیکوکار سے نیکوکار شخص کو آنے والی خواب کے ذریعے اللہ کے احکامات کو رد و بدل کرنے کا طریقہ اختیار نہیں ہو سکتا. کوئی صالح سے صالح, کوئی
کوئی عبادت گزار سے عبادت گزار, کوئی بڑے سے بڑا عالم, کوئی بڑے سے بڑا مجتہد, کوئی بڑے سے بڑا فقی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اس نے خواب میں کچھ مشاہدہ کیا اور اس خواب کے ذریعے وہ یہ دعویٰ کرے کہ قرآن کے فلا فلا حکم حلال حرام یا امر اور ڈونٹ کے اندر کچھ تغیر اور تبدیلی ہو سکتی ہے یا کرنے کا حکم دیا گیا ہے. یہ عقیدہ ختم نبوت کے برخلاف ہے, یہ معاملہ ممکن نہیں ہے, یہ نبیوں تک معاملہ اتمام ہو چکا ہے. البتہ خواب وحی کا حصہ ضرور ہو سکتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس خواب کے ذریعے رہنمائی ضرور فرما سکتے ہیں. ہاں اس سے دین اور شریعت کی رہنمائی نہیں ہوگی, کسی شخص کو اس کی ذاتی زندگی کی رہنمائی البتہ ہو سکتی ہے. اور استخارے کی دعا کے جواب میں خواب کا آنا ایسے خواب اور ایسے خواب کے وحی ہونے کی مثال ہے. جب دعا مانگی جاتی ہے دعا استخارہ میں, اللہم انی استخیرک, اللہ میں تو اسے خیر کی رہنمائی مانگتا ہوں, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بس اوقات خواب میں وہ رہنمائی دیتے ہیں اور خواب میں کوئی علامت دکھا دی جاتی ہے اور خواب میں رہنمائی اور گائیڈنس اس معاملے کے فیصلے کے لیے دے دی جاتی ہے, یہ وحی کی شکل ہے. لیکن یہ صرف ذاتی زندگی کی اس مسئلے کی رہنمائی ہے, یہ شریعت اور دین کے احکامات کی رہنمائی نہیں ہو سکے گی. تو استخارے کی جواب میں خواب کے ذریعے اللہ کی رہنمائی فرمانا یہ خواب میں وحی کا تسلسل آج بھی موجود ہے. خواب سچے بھی ہوتے ہیں, خواب جھوٹے بھی ہوتے ہیں. سچے خوابوں کے لیے حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ سچا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے. اور سچے خواب کے لیے حدیث میں یہ بھی آتا ہے کسی شخص کا سچا ہونے کے لیے کافی ہے کہ اس کے خواب سچے ہو جائیں. کسی شخص کے سچے ہونے کے لیے کافی ہے کہ اس کے خواب سچے ہوں. خواب سچے ہوں کہ مطلب وہ چیز جو اس نے خواب میں دیکھی ہے وہ ویسے کی ویسی ہو گئی, جو اس نے خواب میں آبزرو کیا تھا, جو کوئی ہیپننگ کوئی روداد وہ ویسے کی ویسے ہو گئی, تو اس کا خواب کیا تھا؟ سچا تھا. یہ کس چیز پر تصدیق ہے کہ وہ شخص سچا ہے؟ تو لہذا استخارے میں خواب کا آنا وحی کی ایک شکل ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اس چیز کا دل میں ڈالا جانا. پھر خوابوں کے حوالے سے ہم نے بات کی کہ وہ سچے ہوتے ہیں اور جھوٹے ہوتے ہیں. تو میں بتا رہی تھی کہ کسی کا خواب سچا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کا سچا ہونا اس سے ثابت ہے. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا کہ اگر کسی کے خواب جھوٹے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ شخص جھوٹا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کہیں کہ فلاں نے خواب سنایا وہ جھوٹا ہے اس کا مطلب ہے وہ جھوٹا ہے. نہیں, سچا ہے خواب, سچا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سچا ہے. لیکن خواب اگر جھوٹا ہے تو ظاہر ہے خواب جھوٹے تو بہت دفعہ لوگوں کے ہوتے ہی ہیں, وہ اس کے جھوٹ کی صداقت ہیں. ویسے بھی کسی کے جھوٹ کے فتوے اس کے اوپر لگانا اور صادر کرنا یہ مومن کا طریقہ ہی نہیں ہے. عیب جوئی کرنا یہ شریعت ہمیں اس کے برخلاف طریقہ سکھاتی ہے. اسی طرح خواب اور استخارے کے بعد ایک اور چیز جو بسا اوقات آپ میں سنی ہوگی, خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہونا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار خواب میں ہو جانا یہ ہم سب کے لیے ایک بڑا محبوب سی حالت ہے, بڑی مطلوب بھی ہے اور سب کی خواہش بھی ہے. لیکن اس کے حوالے سے کچھ غلط رائے اور تاثرات بہرحال معاشرے میں ضرور ہیں. یہ مطلوب بھی ہے, یہ ہمارے اندر طلب اور خواہش بھی ہے. اس کے حوالے سے ایک چیز یہ ڈال دیجئے کہ اگر کوئی شخص کسی شخص کو خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہو اور وہ اس کا تذکرہ کرے تو یہ بہت زیادہ پسندیدہ نہیں ہے. اچھی اور بھلائی کے خواب کا تذکرہ صرف اسی سے کرنا ہے جو خیر خواہ ہے اور جو محبت کرنے والا ہے, اور کہیں یہ ریا کے اندر نہ آ جائے. اپنی نیکی کا ڈنکا, اپنی نیکی کی شہرت کرنا کہ میں اتنا نیکوکار, مجھے خواب میں دیدار رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوا, تو یہ ریا کے زمرے میں اگر معاملہ شامل ہو گیا تو یہ ناپسندیدہ ہوگا. بہرحال اگر کوئی شخص کبھی تذکرہ کرے اور پوچھنے اور دیکھنے کے لیے کہ آپ مجھے بتائیں کہ کیا یہ واقعی ایسا ہی تھا, یہ جو میں نے مشاہدہ کیا, کیا واقعی یہ دیدار رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی تھا, تو اس پر کوئی کمنٹ نہ کرنا پسندیدہ ہے. اگر کوئی شخص یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے دیدار ہوا تو اس کو اس کے معاملے تک چھوڑ دیا جائے. اب ویسے بھی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھے ہی دیکھا, کیونکہ شیطان میرے روپ میں نہیں آ سکتا. جس شخص نے خواب میں مجھے دیکھا اس نے مجھے ہی دیکھا کیونکہ شیطان میرے روپ میں نہیں آ سکتا. بہرحال اگر کوئی آپ کو تصدیق کے لیے کہے
یا آپ خود اپنے دل میں تصدیق کرنا چاہتی ہیں جو کہ کرنے کی کوئی خاص ایسی ضرورت تو نہیں ہے تو کسی سے صرف شبیہ کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے جیسے مجھے یاد ہے ایک دفعہ ایک خاتون نے مجھے کہا کہ مجھے دیدار ہوا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور میں نے تو نہیں پوچھا لیکن وہ خود ہی مجھے بتانے لگی کہ میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لمبی سی سفید داڑھی تھی اور آپ کے لمبے لمبے سفید بال تھے حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ مبارک جب شمائل ترمذی میں بتائی جاتی ہے تو اس کے برخلاف ہے تو اللہ عالم وہ معاملہ ایسا نہیں تھا اور ان خاتون کو صرف یہ لگ رہا تھا کہ یہ کیفیت ہے لیکن اگر کوئی پوچھے تو شمائل ترمذی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ مبارک کو وضاحت سے بیان کیا گیا اس کو اس کے ساتھ ٹیلی کیا جا سکتا ہے اگر کوئی خود اس چیز کو اپنے لیے یا کوئی کسی اور کے مطالبے پر کنفرم کرنا چاہتا ہے لیکن کچھ لوگوں کے نزدیک یہ رائے اور ہمارے معاشرے میں یہ تصور ہے کہ جو شخص جس کو خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار ہو گیا اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے اور وہ بخشش کا معاملہ ہوگا ایسا معاملہ حدیث سے ثابت نہیں ہے نہ حدیث سے اور نہ ہی قرآن کی کسی آیت سے یہ حوالہ اور یہ دلیل نکلتی ہے یہ جواز نکلتا ہے کہ کسی خواب کو اگر کسی شخص کو اگر خواب میں دیدار رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہو گیا تو اس کے گناہوں کی بخشش ہے یا اس کے لیے جنت کے داخلے کا معاملہ ہے ایسا معاملہ ہرگز نہیں ہے اور یہ جب نام میں سپریڈ کر دیا جاتا ہے کہ یہ بخشش کا ذریعہ بنے گا تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کو حاصل کرنے اور پانے کے لیے مختلف وظائف اور وہ بھی تجویز کر دیے جاتے ہیں سب سے پہلے تو یہ دیکھ لیجئے کہ دیدار رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب میں ہونا بخشش اور جنت کی ضمانت نہیں ہے یہ کہیں کوئی قرآن اور حدیث کے حوالے سے حوالہ نہیں ملتا ہے مطلب آپ اس کو اگر لاجیکلی سمجھنا چاہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں کتنے لوگ آپ کو اپنی آنکھوں سے بعین ہی دیکھتے تھے ابو جہل نے بھی دیکھا عتبہ نے بھی دیکھا شیبہ نے بھی دیکھا لیکن ان کے لیے بخشش کا معاملہ نہیں ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج سے واپس آتے ہیں سب سے پہلے کس نے دیکھا تھا اور کس نے بات کی تھی ابو جہل نے لیکن ابو جہل فرعون حاضل امہ مارا گیا تھا کوہ میں پھینکا گیا تھا ہے نا تو وہ جو آنکھوں سے دیکھتے تھے چلتے پھرتے ہوئے دیکھتے تھے جن کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج ہی ہم نے حدیث میں پڑھا کہ عتبہ اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ نجم کی تلاوت کرتے ہوئے دیکھا تو ان کے سامنے انہوں نے آنکھوں سے دیکھا اور ان کی بخشش کے لیے معاملہ نہیں تھا تو کوئی خواب میں دیکھے گا تو اس کے لیے جنت کا معاملہ کیسے جنت کا دار و مدار اپنے ایمان اور اپنے اعمال پر ہے تو جو لوگ اس چیز کے ساتھ اس چیز کو منسوب کرتے ہیں کہ یہ بخشش کا ذریعہ بنے گا پھر وہ اس کے اس فعل کو پانے اور اس حالت کو پانے کے لیے کچھ وظائف بھی تجویز کیے جاتے ہیں کوئی ایسا وظیفہ کوئی ایسے درود کا ورد حدیث اور سنت سے ثابت اور موقعہ معلوم نہیں ہوتا سائستہ میں جس ورد کے کرنے اور جس وظیفے کے پڑھنے سے کسی شخص کو خواب میں دیدار رسول نصیب ہو جائے کوئی ایسا وظیفہ موجود نہیں اور کوئی ایسا درود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجویز کر کے نہیں سکھایا پڑھایا اور بتایا اسی طرح خواب کے حوالے سے ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ کچھ خواب اچھے ہوتے ہیں اور کچھ خواب برے ہوتے ہیں تو اچھے خوابوں کے ساتھ کیا کرنا ہے وہی جو ہم آج کے سبق میں بھی پڑھیں گے اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاکید بھی ہے آپ نے فرمایا کہ جب کوئی شخص اچھا خواب دیکھے تو اسے چاہیے کہ اسے بیان نہ کرے مگر صرف اس شخص کے ساتھ جو اسے محبت کرتا ہے اور قابل اعتماد ہے یعنی ریلائبل ہے ڈیپینڈیبل ہے یہ خاصت نہیں کرے گا کینے بغض کر کے ظلم زیادتی کا معاملہ میرے معاملے کے حوالے سے نہیں کرے گا اور پتہ بھی ہے کہ مجھ سے محبت کرتا ہے میری خوشی میں خوش بھی ہوگا اور برے خواب کے لیے آپ نے بتایا کہ جب کوئی شخص کوئی برا خواب دیکھے یعنی کوئی خدا نہ خواستہ کوئی غلط کام کا ہونا کوئی نقصان دے ضرر رساں کوئی چوری کوئی ڈاکہ کوئی قتل کوئی ایکسیڈنٹ کی ہیپننگ خواب میں دیکھی جائے تو پھر کیا جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص کوئی برا خواب دیکھے تو اسے چاہیے کہ اس کو بیان نہ کرے یعنی کسی سے بھی بیان نہ کرے کیونکہ آپ نے بتایا کہ جب کوئی شخص کوئی برا خواب دیکھتا ہے اور اس کو بیان نہیں کرتا تو وہ پرندے کے پاؤں کے ساتھ معلق رہتی ہے وہ کام وہ ہیپننگ جو اس نے خواب میں دیکھا ہے جب تک وہ نریٹ نہیں ہوتا جب تک وہ بیان نہیں ہوتا اس کی روداد کسی کو سنائی نہیں جاتی تب تک وہ ہوتا نہیں ہے وہ پرندے کے
پاؤں کے ساتھ معلق رہتا ہے لٹکا رہتا ہے ابھی ہیپن نہیں ہوتا ابھی رونما نہیں ہوتا لیکن جب اس کو بیان کر دیتا ہے تو وہ ایسے ہی ہو جاتا ہے تو وہ ویسے ہی ہو جاتا ہے تو لہٰذا اگر کوئی برا خواب دیکھیں اور اس خواب کے ہونے کا اتنا خوف ہے کہ ہائے میں نے خواب میں آج یہ ہوتے ہوئے دیکھا تو دیکھ کے اتنا خوف ہے تو اس کے ایکچوئل ہیپننگ کا کتنا خوف ہوگا تو لہٰذا اگر ہیپننگ سے بچنا چاہتے ہیں تو اس کو نریٹ نہ کیا جائے اب ایسے میں آپ کو بتاؤں کہ ہمیشہ ہی برا خواب لوگ نریٹ ضرور کر دیتے ہیں حالانکہ حدیث میں اس کی منائی ہے اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں حکمت بھی بہت ہے آپ بس اوقات ایک شخص نے ایک برا خواب دیکھا اور ایک بہت ہی بری سی سچویشن ہوتے ہوئے دیکھی اگر اس کو بیان نہیں کیا جائے گا تو کیا ہوگا تھوڑی دیر اس کا احساس اور اس کی میموری جو ہے وہ حفظ میں رہے گی لیکن تھوڑی دیر کے بعد نہ بیان کرنے کی وجہ سے وہ حافظے سے محو ہو جاتی ہے ایسا ہی ہوتا ہے نا بس ایک دو دن کے لیے ہیبت ناک سے ہیبت ناک خوف ہے اس کا تاثر ہمارے ذہن پہ ہمارے حواس پہ کتنی دیر رہتا ہے میکسیمم ایک دن کا حصہ یا چلے پورا دن بھی اس کا خوف اس کی ہیبت اور اس کا وہ سٹریس جو ہے وہ خواب پہ اپنے حواس پہ تاری رہتا ہے لیکن اگر اس کو بیان نہ کیا جائے تو اگلے دن وہ بات بھول جاتی ہے ایسے ہی ہوتا ہے نا حواس پہ نہیں رہتا لیکن اگر اس کو بیان کر دیا جائے تو کیا ہوتا ہے وہ بیان کرنے کی وجہ سے اور پکا ہو جاتا ہے اور ذہن نشین ہو جاتا ہے اور بیان کرنے کی وجہ سے ہم اس کو پھر پورا ری لیو کرتے ہیں اس پوری کی پوری روداد میں سے پھر گو تھرو کرتے ہیں اور وہ بالکل حافظے میں پختہ ہو کے جم جاتا ہے اس کا سٹریس اس کی انگزائٹی اس کی وہ ساری کی ساری چیزیں ہمارے حواس پہ اور گڑ رچ بس جاتی ہیں اور پھر امکانی کی وجہ سے بس اوقات ہماری رسپانسز اور ریئیکشن اور بیہیویئر چینج ہو جاتا ہے تو لہٰذا اس کو بیان نہ کرنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے برے خواب کو نہ بیان کرنے کی تاکید کی خوابوں کی تعبیر ایک باقاعدہ علم ہے اور باقاعدہ حدیث میں موجود ہے اور سنت سے ثابت بھی ہے خوابوں کی تعبیر ایک باقاعدہ علم ہے جو اس علیم رب کے حکم سے کچھ لوگوں کو نوازا جاتا ہے اللہ نے کس کو دیا حضرت یعقوب علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس علم الرعیہ کا خزانہ علیم رب کے اذن سے تھا حضرت یوسف حضرت یعقوب علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم خوابوں کی تعبیر کا علم بتاتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب آپ کوئی خواب دیکھتے تھے یا صحابہ اکرام کوئی خواب دیکھتے تھے تو فجر کے بعد ہم نے اس دن حدیث میں پڑھا نا کہ آپ امامت کروانے کے بعد صحابہ اکرام کی طرف اپنا چہرہ پھیر کے تشریف فرما ہوتے تھے تو فجر کے بعد آپ نے کوئی خواب دیکھا ہوتا تھا تو آپ سناتے تھے اور پھر خود ہی آپ اس کی تعبیر بھی بتا دیتے تھے اور اگر صحابہ اکرام نے کوئی خواب دیکھا ہوتا تھا تو صحابہ اکرام بھی خواب کی تعبیر بتاتے تھے ہم نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے وہ حدیث پڑھی کہ حضرت ابن عمر کہتے ہیں کہ صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے اور اپنا خواب سناتے تھے اور تعبیریں پوچھتے تھے اور میں چھوٹی عمر کا تھا مجھے کبھی خواب ہی نہیں آتے تھے اور میرا دل چاہتا تھا کہ مجھے بھی خواب آئیں اور پھر میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا خواب سناؤں اور پھر آپ مجھے میری تعبیر بتائیں اور پھر حضرت عبداللہ بن عمر کو کون سا خواب آیا تھا حضرت عبداللہ بن عمر کو خواب آیا کہ دو لوگ آئے ہیں اور انہوں نے مجھے پکڑا ہے اور انہوں نے مجھے کس میں پھینک دیا جہنم نما ایک چیز جس میں چرخیاں بنی ہوئی ہیں اس میں ڈال دیا ہے اور پھر کہتے ہیں کہ میں نے یہ خواب اپنی بہن کو بتایا حضرت حفصہ کو بتایا حضرت حفصہ نے وہ خواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کی تعبیر کیا بتائی تھی حضرت حفصہ کو کہ ابن عمر کو کیا کو کہ ابن عمر بہت اچھا انسان ہے کاش وہ کیا کیا کرے وہ رات کی نماز پڑھا کرے اور کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے خواب کو سننے کے بعد جب یہ تعبیر بتائی تھی تو اس دن کے بعد میں نے تہجد کی نماز کبھی نہیں چھوڑی تھی ہے نا تو لہٰذا یہ خوابوں کی تعبیر صحابہ کرام حدیث بتایا کرتے تھے اپنی خواب سناتے تھے اور آپ اس کی تعبیر بتاتے تھے اور باقاعدہ حدیث کی کتب میں علم الرویا کے لیے وہ خوابوں کی تعبیریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں وہ حدیث میں موجود ہیں تو جو لوگ کتابوں کی تعبیر کا علم حاصل کرتے ہیں یا خواہش مند ہوتے ہیں وہ اسی حدیث کے ذخیرے اور خزانے سے رجوع کرتے ہیں یاد رکھیے گا جس کے پاس یہ علم ہے تعبیر صرف وہی شخص بتائے گا من گھڑت طریقوں سے وہ جسے کہتے ہیں نا تکے ہانگ کر دور کی باتیں ہانگ کر خود سے خود تعبیر بتا دینا یہ غلط رویہ ہے لیکن یہ بھی یاد رکھیے گا نبیوں کا طریقہ بھی اور صاحب علم کے لیے بھی یہ کہ جس کے پاس وہ علم ہے اگر وہ پوچھا جائے تو اس کو بہر کیف اس کی تعبیر کا علم ضرور بتا دینا چاہیے کیوں کیونکہ حدیث کیا بتاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کو کسی چیز کا علم ہو اور وہ پوچھے جانے کے باوجود بھی اس کو نہ بتائے تو قیامت کے دن اس کے منہ میں آگ کی لگام ڈالی جائے گی تو لہٰذا
خوابوں کی تعبیر کا علم جس کے پاس نہیں ہے وہ خود سے خود نہیں بتائے گا وہ لا ادری کہتے گا اور جس کے پاس ہے وہ اس کو اللہ کی امانت اور اللہ کی نعمت سمجھ کے لوگوں کو اس سے فیضیاب کر کے اس کو مستفید ضرور کرے گا بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے خوابوں کی خواب دیکھا اور اپنے والد سے بیان کیا گویا ان کے پاس خوابوں کی تعبیر کا علم تھا اور خواب کیا تھا کہ یارہ ستارے اور سورج مجھے سجدہ کر رہے ہیں اور حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس خوابوں کی تعبیر تھی اور انہوں نے ان کو تعبیر بتائی کہ ایسا ہی ہوگا اور اس سے مراد کیا تھا کہ تمہارے جو بھائی ہیں برادران یوسف ہیں یہ تمہیں سجدہ کریں گے اور ساتھ ہی والد نے کیا تاکید کر دی ان کے پاس خوابوں کی تعبیر کا علم بھی تھا اور باپ بھی ہیں بیٹے کے خیر خواہ بھی ہیں تو اچھا خواب حضرت یعقوب علیہ السلام نے کیا تاکید کی وہی تاکید جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اپنی حدیث میں کی ہے کیا پتہ چل رہا ہے انبیاء علیہ السلام کی دین کی تعلیمات ملتی جلتی ہیں ان کے حدیث کے خزانے ملتے جلتے ہیں ان کی سنتیں ملتی جلتی ہیں کیونکہ تمام انبیاء کا دین کیا تھا ایک ہی تو دین تھا دین اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وہی تاکید کی جو حضرت یعقوب علیہ السلام نے تاکید کی کہ اچھا خواب صرف اسی کو بتانا جو تم سے محبت کرتا ہے اور جو قابل اعتماد ہے تو حضرت یعقوب علیہ السلام بہت زیرک اور بڑے معاملہ فہم تھے ان کو سمجھتی تھے کہ برادران یوسف حضرت یوسف علیہ السلام سے حسد کرتے ہیں تو انہوں نے واضح طور پر انڈیکیٹ کر دیا کہ ان کو نہ بتانا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت یعقوب علیہ السلام کے ذریعے یہ سارا کچھ بتا دیا کہ اللہ تجھے اپنے کام کے لیے منتخب کرے گا اور تجھے باتوں کی تہ تک پہنچنا سکھائے گا اور تیرے اوپر اور آل یعقوب کے اوپر اپنی نعمت اسی طرح پورا کرے گا یہ کون سی نبوت نعمت ہے نبوت کی نعمت جس طرح اس سے پہلے وہ تیرے بزرگوں ابراہیم اسحاق علیہ السلام پر کر چکا ہے یقیناً تیرا رب علیم اور حکیم ہے میں آپ کو یہ ایک دفعہ نہیں بارہا اس چیز کو ہائی لائٹ کروں گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ یوسف میں حضرت یعقوب علیہ السلام کی سکسیسفل پیرنٹنگ بحثیت والد حضرت یعقوب علیہ السلام بہت کامیاب والد تھے اور بڑی زبردست تربیت کی انہوں نے اپنی اولاد کی ایک بیٹا تو محسن حضرت یعقوب علیہ السلام جیسا بیٹا ہے اور پھر وہ بیٹا ہے جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بزرگی کی شان اور نبوت سے منتخب کیا محسن بنا دیا اور پھر حضرت یعقوب علیہ السلام کے والد ہونے اور ان کے کامیاب والد ہونے کی ثبوت یہ بھی ہے کہ اتنے نافرمان سرکش اتنے حاسد اتنے ظالم بیٹوں کی تربیت اتنی خوبصورت انداز میں کی کہ ان کو بھی فرما بردار بنا لیا اور ان کو بھی رب کا اطاعت گزار بنانے میں کامیاب ہو گئے تو حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد کی ہینڈلنگ والدین کے لیے بہترین رہنمائی ہے یہاں پر حضرت یعقوب علیہ السلام کی اپنی اولاد کے ساتھ ہینڈلنگ کے دو اصول سمجھ میں آ رہے ہیں ایک تو بالکل شروع میں دیکھیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد کو اپنا خواب سنایا بحیثیت باپ ان کا اپنے بیٹے کے ساتھ تعلق کیسا ہے بڑا قریبی سا تعلق ہے حضرت یعقوب علیہ السلام ایز اے سکسیسفل فادر کیا نظر آتا ہے اپنی اولاد کے قریب ہے ان کے ساتھ ایک بے تکلفانہ سا طریقہ ہے ایک دوستانہ سا طریقہ ہے ایک شفقت والا طریقہ ہے محبت کا طریقہ ہے قرب ہے شفقت ہے محبت ہے بے تکلفی ہے دوستی ہے اور ایک لبرٹی آف سپیچ ہے ایک بے جا کا ایک بیریئر اور بے جا کی ایک رکاوٹ والد اور اولاد کے درمیان نظر نہیں آ رہی ہے بیٹے کو خواب آتا ہے تو ایک دوستانہ ماحول میں آسانی سے کمفرٹیبلی اپنا خواب اپنے باپ کو نریٹ کر رہے ہیں اور دوسری بات باپ اپنی اولاد کے لیے اویلیبل ہے اپنی اولاد کو وقت دیا جا رہا ہے توجہ دی جا رہی ہے محبت دی جا رہی ہے ان کے ساتھ دوستانہ انوائرمنٹ ہے باپ اور بچوں کا ایک انٹریکٹیو فرینڈلی سا کمیونیکیٹیو سا ماحول ہے آج بس اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ باپ بس ایک آرٹیفیشل سا ڈھونس والا باپ بن کے بیٹھ جاتا ہے یا بس اوقات آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ باپ کو اپنی اولاد کے لیے وقت نہیں ہے اتنی چھوٹی چھوٹی باتیں شیئر کرنے کا ٹائم نہیں ہے آج ہمارے معاشرے میں یہ کلیمٹی ہے آج کہاں باپوں کو وقت ہے اور کہاں اولادوں کو بھی وقت ہے کہ باپوں کے پاس بیٹھیں اور اپنے خواب نریٹ کریں آج تو ماؤں کے پاس وقت نہیں ہے ان چیزوں کا سکول کی ہیپننگ سننا آج اپنی اولادوں کی تربیت اس ماحول میں کرنا چاہتے ہیں آج کا ماحول بدترین ماحول ہے
گندہ ترین محول ہے, قصیف ترین محول ہے, گندگیوں سے بھرا ہوا محول ہے. اس محول میں اپنے بچے کو بچا کر اسے محسن بنا کر اللہ کی عبادت کرنے والا بندہ بنانا چاہتے تو ان کو وقت دینا ضروری ہے, ان کو توجہ دینی ضروری ہے, ان کو اہمیت دینی ضروری ہے, ان کے قریب ہونا ضروری ہے, ان کے ساتھ ان کے زندگی کی ہیپننگز, ان کے زندگی کے مشاہدات, ان کے زندگی کے تجربوں کو شیئر کریں. آج کی ماں, آج کا باپ اپنے کاروبار, اپنے دھندے, اپنے جاب, اپنے سیمینارز اور اپنی میٹنگز میں بزی ہے, اور آج کی ماں کافی پارٹیوں, ٹی پارٹیوں, کمیٹی پارٹیوں, اپنے پارلروں, اپنے پروفیشنز, اپنے کاروباروں, اپنے گھروں کو سجانے, اپنے مال, اپنے جوڑوں, اپنے ریا کو دکھانے میں مصروف ہے. اس کے پاس اپنے بچوں کے قریب ہو کر اس کے اسکول کی روداتیں, وہ کس سے مل رہا ہے, وہ اپنے ماحول میں کیا دیکھ رہا ہے, کیا سن رہا ہے, یہ وقت دینا ضروری ہے, یہ توجہ دینی ضروری ہے, اور ان کی چھوٹی چھوٹی زندگی کی ہیپننگز کو شیئر کرنا ضروری ہے. وہ آپ کے ساتھ دوستانہ ماحول میں کھل کے سب کچھ بتائیں جو ان کی زندگی میں ہو رہا ہے, بہت اصول اہم ہے. اور پھر اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام کی سکسیسفل پیرنٹنگ کا دوسرا ٹپ یہاں پہ نظر آ رہا ہے. بیٹے نے باپ کو خواب سنایا تھا. بچوں کے سوالوں کا جواب دینا ضروری ہے. بچے آج کے دور میں یہ چیز بہت اہم ہے. آج کا بچہ اگر اس کے سوالوں کا جواب نہیں دیں گے والدین, تو وہ اپنے سوالوں کا جواب پھر جہاں جہاں سے لے گا وہ شاید میں اور آپ سوچ نہیں سکتے. وہ انٹرنیٹ کو, وہ میڈیا کو, وہ فیس بک کو اتنے غلیظ طریقوں کو استعمال کرے گا کہ پھر اس کے ذہن کا شیرازہ بکھیرنے کے لیے وہ کافی. خود انٹریکٹ کریں, ان کو انکریج کریں پوچھنے پر, ان کے ننے ننے ذہنوں میں جو سوال ہے ان کا جواب دیں ان کو, اور تحمل کے ساتھ, صبر کے ساتھ, علم کے ساتھ جواب دینا ضروری ہے. اور پھر حضرت یعقوب علیہ السلام کا ایک اور طریقہ نظر آ رہا ہے. بیٹے نے تو خواب سنایا تھا, خواب کی تعبیر بتا دینا کافی تھا, لیکن ہر قرب کے موقع, ہر انٹریکٹیو موقع پر آپ حضرت یعقوب علیہ السلام کا یہ طریقہ ضرور دیکھیں گے, اور اس کو اپنا لازم طریقہ بنا لیجیے. پیرنٹس کی بچوں کے کمیونیکیشن اور انٹریکشن کے وقت اور ماحول کے اندر حضرت یعقوب علیہ السلام کا طریقہ, اِنَّ رَبَّكَ عَلِيمٌ حَكِيمٌ, انڈائریکٹلی, پیسیولی, غیر محسوس طریقے سے ہر موقع کے اوپر حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی اولادوں کو رب کا تعارف کراتے نظر آئیں گے. اپنے خالق, اپنے مالک, اپنے رب کی پہچان کراتے نظر آئیں. کوئی کانورسیشن, کوئی موقع, کوئی محل, کوئی سوال, کوئی نشست, کوئی سچویشن کراپ اپ کرے گی, اب تھرو آؤٹ سورہ یوسف سنیں گے, حضرت یوسف کو بھی اور برادران یوسف کو بھی, باقاعدہ بیٹھ کر آج کے ماحول میں دیکھیں اولادیں ڈر سے قرآن کو ریئیکٹ کرتی ہیں, ریٹالیٹ کرتی ہیں, اور خاص طور پہ قرآن تھامنے والی ماں کی اولاد تو ضروری کرتی ہے آج کے ماحول میں. چلے اماں پھر درس لے کے بیٹھ گئی, امی آپ تو ہر وقت قرآن حدیث کی باتیں سناتی رہتی ہیں, چلو جی امی پھر شروع ہو گئی, ہے نا. تو لہٰذا rather than making درس قرآن an event, ہاں وہ بھی ضروری ہے, اس کی اپنی افادیت ہے, وہ ہفتے میں ایک دفعہ اجتماع اہل خانہ جس کا تذکرہ میں اس دن کر رہی تھی, ہفتے میں ایک دفعہ باقاعدہ اجتماع اہل خانہ جہاں پہ تذکیر ہوگی, نصیحت ہوگی, یاد دہانی ہوگی, یہ بھی ضروری ہے, لیکن باقی سارا ہفتہ کیا اس کام کو چھوڑ دیا جائے گا؟ نہیں, چلتے پھرتے, اٹھتے بیٹھتے, بات چیت, کسی سچویشن میں رب کا تعارف غیر محسوس طریقے سے جاری رہے گا, ایک پیسیو طریقے سے. باقاعدہ روز ہم ان کو درس کے لیے نہیں بیٹھیں گے, آؤ میں تمہیں اللہ کی پہچان کراؤں, نہیں, کھانا بہت اچھا ہے, میرا رازق کتنا رحمان ہے, کوئی نئی چیز مل گئی, کوئی نعمت آپ کے گھر میں ایڈ ہو گئی, رحمان کے رحم کا احساس دلوائیں, اس کے کرم اور اس کے فضل کا احساس دلائیں, اس رب کو محسن بنا کے ان بچوں کے ذہنوں میں رچا بسا دیں. کوئی بیماری چلی گئی تو اس کے شافی ہونے کا تعارف کروا دیجئے. کبھی کبھی کوئی نظارہ خوبصورت دیکھا تو اس کے خالق ہونے کا تعارف کروا دیجئے. بہتے ہوئے جھرنے, بہتی ہوئی ندیاں, آتی ہوئی ہوا اور پانی کے ساتھ اس کی قدرت, اس کی طاقت, اس کے اختیار کا تعارف کروا دیجئے. اس کو میتھس پڑھائیں, توحید کا تعارف کروا دیں. اس کو کیمسٹری پڑھائیں,
تو یہ سمجھا دیں کہ میرا رب بہترین کیمسٹ ہے. اس کو فزکس پڑھائیں تو اس کو یہ سکھا دیں کہ میرا رب بہترین فزکس ہے. ہر چیز میں اس رب کے علم, اس کی طاقت, اس کی قدرت, اس کی صفات کاملہ کا تعارف کروا دیجئے. یاد رکھ دیجئے, جو والدین اپنی اولاد کو اپنے رب کی پہچان کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, پھر ان کو اس رب کی اطاعت کی طرف لانا مشکل نہیں رہ جاتا. آج ہم اپنے دور میں دیکھتے ہیں کہ اگر رب کی فرما برداری کی طرف اولادیں نہیں آتی تو ہم اپنے آپ سے تو پوچھیں, کیا ہم نے اس اولاد کو اس کے رب کی پہچان کروائی بھی تھی؟ یا ہم نے 12 سال یا اس کو 7 سال کی عمر میں ڈنڈا مار کے کہا اللہ دوزخ میں پھینک دے گا اگر نماز نہیں پڑھو گے؟ کیا رب کا تعارف صرف یہی ہے؟ آج ہمارے بچے, مجھے یاد ہے کہ میں ایک دن ایک جگہ رستے میں جا رہی تھی تو ایک بچہ کسی خاتون کا ساتھ تھا اور مسجد میں اذان کی آواز پکاری گئی تو بچے نے گنبد کی طرف ہاتھ اٹھا کے کہا امی کیا وہ اللہ میاں ہے؟ مطلب وہ بچہ بات کر رہا تھا, 4-5 سال کا بچہ تھا. اینڈ آئی فیل ایٹ سچ اے لاس کہ اس بچے کو اس رب کا تعارف ہی نہیں کروایا گیا تھا. تو آج اگر ہم کہتے ہیں کہ وہ بچہ اللہ کے آگے جھکتا نہیں ہے, اللہ کی نعمتوں کا شکر کرتا نہیں ہے, اللہ کے احکامات کو مانتا نہیں ہے, اللہ کو پہچانتا نہیں ہے, تو اس میں بنیادی قصور والدین کا ہے جنہوں نے اس اولاد سے اس رب کا تعارف ہی نہیں کروایا. یاد رکھیے گا, اولاد کو دیندار بنانے کے لیے یہ بہت افیکٹو نسخہ ہے. گاہے بگاہے آگے پیچھے نان فیلٹ غیر محسوس طریقے سے اولاد سے رب کا تعارف کرواتے رہنا. اور یاد رکھیے گا, حضرت یعقوب علیہ السلام کا اپنے بیٹے کو رب کی یہ دو صفات کاملہ کا تعارف کروا دینا حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کا اساس بن گیا تھا, ان کی زندگی کا خزانہ بن گیا تھا. ان کی ساری زندگی کی روداد میں باپ کی یہ تعلیم کا نقش آپ کو نظر آئے گا. باپ نے سکھا دیا تھا, یوسف دیکھ لے تیرا رب علیم ہے حکیم ہے. زندگی کا ہر مشکل موڑ, زندگی کی ہر مشکل میں آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کے اندر وہ جو بے پایا صبر نظر آئے گا, اس کے پیچھے تعلیم کیا تھی؟ باپ نے یہ جو گھٹی میں ڈال دی تھی تعلیم, کوئی درس کی محفل نہیں قائم کی تھی, کوئی باقاعدہ نشست نہیں برپا کی تھی, رب نے بس غیر محسوس طریقے سے باپ نے رب کی پہچان کروا دی. اللہ ہمیں اس حکمت سے, اس محبت سے, اس مستعدی سے, اس ہمتن گوش ہو کے لگاتار رب کا تعارف اپنی اولادوں کو کروانے کی توفیق عطا فرمائے. اور پہلے سب سے اللہ ہمیں اپنی پہچان اور محبت عطا فرما دے. اللہ اپنی اتنی زبردست پہچان دے اور اللہ اپنا اتنا شدید محبت دے کہ ہم ہر موقع پر تیرا ذکر اور تیرا تعارف کروانے والی خوش نصیب مائیں بن جائیں. حقیقت یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائیوں کے قصے میں ان پوچھنے والوں کے لیے بہت بڑی نشانی ہے. یہ قصہ یوں شروع ہوتا ہے کہ اس کے بھائیوں نے آپس میں کہا یہ یوسف اور اس کا بھائی دونوں ہمارے والد کو ہم سے زیادہ محبوب ہے. برادران یوسف کے دل میں کون سا جذبہ آیا ہے؟ ہم سے زیادہ احب الی ابینا. کون سا جذبہ ہے؟ جذبہ رقابت ہے, حسد کا جذبہ ہے, بڑا گندا جذبہ ہے, بڑا کبھی جذبہ ہے, کبیرہ گناہ ہے. ہے تو دل کی حالت, شروع تو دل کی حالت کی شکل میں ہوتی ہے لیکن بڑے بڑے کبیرہ گناہ اور بڑے بڑے کبھی افعال کروانے کا ذریعہ بن جاتی ہے. آیا تھا حسد کا جذبہ کہ حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی ہم سے زیادہ محبوب ہیں. یہ وہ گندا جذبہ ہے کہ جو نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے اور بڑے بڑے گناہ لازم کر دیتا ہے. حسد نیکیوں کو ویسے جلا کے راکھ کر دیتی ہے, نیکیوں کو ویسے برباد اور تباہ کر دیتی ہے جیسے آگ لکڑی کو تباہ کر دیتی اور جلا کے راکھ کر دیتی کہ کچھ بھی نہیں بچتا. اور حسد بڑے بڑے گناہوں کا دروازہ کھول, نیکیاں برباد کر دیتی اور گناہ لازم کر دیتی. حسد کیا تھا ابلیس نے حضرت آدم علیہ السلام سے, حسد کیا تھا حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں میں حابیل اور قابیل کے درمیان حسد ہوا تھا. اس کی بیوی خوبصورت, اس کی قربانی قبول. ابلیس نے حسد کیا تھا جہنم میں ڈالے جانے اور جنت سے نکالے جانے کا ذریعہ بن گیا تھا. ابلیس کے حسد نے اس کو کانا من الکافرین بنا دیا تھا. ابلیس کے حسد نے اس کو مزعوم مدہورا بنا دیا تھا. اللہ کی نافرمانی اور سجدے سے انکار کا عمل اس کے لیے آسان کر دیا تھا, نیکیاں ختم کر کے برباد کر دی تھی. ارے ارے یہ ابلیس
فرشتوں کا ہم نشین تھا. اس کی ساری نیکیاں اس کے حسد نے برباد کر کے, اس کے لیے اللہ کی نافرمانی کا گناہ لازم کر کے اس کو واصل بجہنم کا انجام بنا دیا تھا. حابیل اور قابیل میں حسد آیا تھا, نبی کے بیٹے تھے, بھائی کا قتل آسان کر دیا تھا. یہ بھی نبی کے بیٹے ہیں, نبی کے پوتے ہیں, نبی کے پڑ پوتے ہیں. ارے کریموں کی لڑی ہے, کریموں کی لڑی کے اندر مجتبا خاندان کے اندر جب حسد آ گیا تھا برادران یوسف میں, تو ساری نیکیوں کے دروازے بند ہو کے بھائی کے قتل جتنا بڑا کبیرہ گناہ آسان ہو گیا تھا. حسد کو اپنے دلوں میں پہچان لیجیے. اگر حسد کی کوئی چنگاری ہے, کسی سے کوئی جیلسی ہے, کسی سے کوئی حسد ہے, تو اس ہفتے پھر اپنے دلوں کے اندر اس حسد کے جذبے کو کھنگال لیجئے گا, اس کا اعتراف کر کے, اللہ سے استغفار کر کے, اصلاح کی دعا کر کے اس حسد سے اپنے دل کو صاف کر لیجئے. حسد آ گیا تھا کہ ہمارے والد کو یہ دونوں بھائی ہم سے زیادہ محبوب ہیں. آگے جانے سے پہلے رک کر دیکھیں, کیا واقعی حضرت یعقوب علیہ السلام کو یہ دونوں بیٹے دوسرے بھائیوں سے زیادہ محبوب تھے؟ کیا یہ طرف داری کا طریقہ یا یہ کچھ ناانصافی کا طریقہ ایک نبی کی سنت ہو سکتا تھا؟ کیسا معاملہ تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اولادوں میں عدل اور انصاف کی تعلیم دی, اور کسی نبی کی سنت ایک دوسرے سے فرق نہیں ہے. تو کیا یہ ناانصافی کا طریقہ نظر آ رہا ہے؟ کیا معاملہ ہے؟ اصل میں یہ معاملہ ایسے نہیں تھا, یہ تو صرف ایک قلبی رجحان تھا, یہ تو صرف ایک قلبی رجحان تھا. ورنہ ظاہرتاً اولادوں کی توجہ میں, محبت میں, وقت میں, ان کے مال کے نان نفقے اخراجات میں کسی قسم کی ناانصافی کا طریقہ شریعت پسند نہیں کرتی. یہ تو بالکل وہ ایک فطری سا میلان اور رجحان ہے. آپ نے بسا اوقات مائیں ہم خود محسوس کرتی ہیں, جی تین چار پانچ اولادیں ہیں, بسا اوقات ان اولادوں میں سے ایک صالح ہوتی ہے, ایک بچہ, ایک بیٹی فرما بردار, خدمت گزار, زیادہ حلیم طبیعت, زیادہ اخلاق والا ہوتا ہے. ماں کے دل میں نہ کرتے اس کی طرف ایک میلان اور جھکاؤ ہو جاتا ہے, وہ اولاد زیادہ پیاری ہو جاتی ہے, اس کی طرف ایک جھکاؤ قلبی طور پر ہو جاتا ہے. ہزار نہ چاہنے کے باوجود وہ ایک فیلنگ, دل کی کیفیت, اور اس دل کے معاملے پر کسی پر کوئی مکلف اور بوجھ نہیں ہے. لیکن یہ فطری رجحان ہے, یہ بس اوقات, یہ مائیں اگر ہم اپنے دل کھنگالیں گی تو آپ کو یہ معاملہ نظر آئے گا. تو لہٰذا یہ وہ فطری طور پر ایک میلان اور رجحان تھا جو حضرت یعقوب علیہ السلام, ورنہ ظاہری ناانصافی اور حق تلفی کا معاملہ موجود نہیں. اور یہ فطری میلان کیوں تھا؟ آپ دونوں اولادوں کے درمیان فرق دیکھیں گے. حضرت یوسف علیہ السلام اتنے محسن, اتنے فرما بردار, اتنے حلیم طبیعت, اتنے درگزر کرنے والے, اور دوسری اولادوں کا حال دیکھ لیجئے. وہ کہتے ہیں حالانکہ ہم پورا ایک جتھا ہے. ہاں کون سا عنصر نظر آ رہا ہے؟ تکبر اور گھمنڈ کا. آپ دیکھیں گے اب برادران یوسف کے مقابلے میں حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف حضرت یعقوب کا میلان اور رجحان کیوں ذرا ہلکا سا زیادہ تھا, کیونکہ دوسرے وہ جو برادران یوسف ہے ان کا رویہ ہی بڑا ناپسندیدہ اور ناشائستہ ہے. ان کے رویے دیکھیے, برادران یوسف کی کچھ صفتیں دیکھیے, کیا رویے, یہ ناپسندیدہ صفتیں. ہم پورا جتھا ہے, کیا رویہ ہے برادران یوسف کا؟ ایک تکبر, ایک گھمنڈ, ایک تفاخر, اکڑنا, اترانا, فخر جتانا کسی دوسرے کے مقابلے میں. اور پھر ان کی ترجیحات کیسی ہیں؟ یہ سمجھتے ہیں برادران یوسف, یہ سمجھتے تھے کہ والد کی محبت کس کو زیادہ مل جاتی ہے؟ جو شہزادہ مالدار ہوتا ہے, جو زیادہ طاقتور ہوتا ہے. کیا والدین کسی ایسی اولاد سے زیادہ محبت کرتے ہیں, یا والدین کا رجحان, یا والدین کا میلان, یا والدین کی محبت اولاد کے مال, اس کے عہدے, اس کے اقتدار, یا اس کی قوت, یا اس کی طاقت کی بنیاد پر ہوا کرتی ہے؟ نہیں. ماں باپ کو کون سی اولاد زیادہ محبوب ہوتی ہے؟ ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کون سی اولاد ہوتی ہے؟ وہ بیٹا جو کور کمانڈر ہے, یا وہ بیٹا جو ماں کا فرما بردار اور خدمت گزار ہے؟ والد کی آنکھوں کی ٹھنڈک کون سا بیٹا ہوتا ہے جو بہت اچھی ملٹی نیشنل میں لاکھوں کروڑوں کما رہا ہے, یا وہ جو ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری کر کے اس کے ساتھ اس نے سلوک سے پیش آ رہا ہے؟ اللہ کو بھی ایسی ہی اولاد پسند ہے, اور والدین بھی اپنے لیے ایسی ہی اولاد کو پسند کرتے ہیں. تو لہٰذا ان کی والدین کی محبت اور والدین کی توجہ کی ترجیحات کا پیمانہ بھی فرق ہے. یہ سمجھتے تھے کہ اگر ہم جتھا ہیں تو ہم محبت کے زیادہ لائق ہیں, حالانکہ ایسا پیمانہ بھی غلط ہے. کہنے لگے سچی بات ہے کہ ہمارے ابا جان تو بالکل ہی بہک گئے ہیں, اب اولاد کا حال دیکھ رہے ہیں,
اولاد کا حال کیسے غستاخ ہیں کیسے بد اخلاق ہیں کیسے بد زبان ہیں اپنے والد کو کیا کہہ رہے ہیں وہ جو کہتے ہیں نا بس اوقات اممہ کی تو متماری گئی ہے اببا تو بالکل ہی سٹھے آ گیا ہے آج کے زمانے میں یہ جملے موجود ہیں یہ برادران یوسف کیسے جملے ہیں والدین کے ساتھ بد اخلاقی بد زبانی غستاخی کرنا اببا بہک گیا ہے اببا کی متماری گئی اممہ بہک گئی اممہ سٹھے آ گئی ہاں یہ وہ جملے تو لہٰذا برادران یوسف کا طریقہ دیکھیں تکبر کرتے ہیں کسی کی توجہ اور محبت کا پیمانہ مال حکومت عہدہ اقتدار دنیاوی طاقت کو سمجھتے ہیں اور بد اخلاق ہیں ناشائستہ ہیں غستاخ ہیں بد زبان ہیں نہ عزت کرنی جانتے ہیں نہ عزت لینی جانتے ہیں چلو یوسف علیہ السلام کو قتل کر دو کہیں پھینک دو تاکہ تمہارے والد کی توجہ تمہاری ہی طرف ہو جائے یہ ہے حسد اور یہ کروا دیتا ہے حسد یاد رکھئے کہ حسد ایک منفی جذبہ ہے حسد ایک منفی جذبہ ہے اور جب دل میں حسد کا منفی اور نیگٹیوسٹک جذبہ آتا ہے تو وہ پھر مثبت کاموں کی طرف نہیں منفی اور نیگٹیو کاموں ہی کی طرف لے جاتا ہے اب دیکھیں یہ برادران یوسف ہیں انہوں نے ایک حقیقت کو پہچانا کہ ہمارے والد کی توجہ بھائی کی طرف زیادہ ہے دل میں حسد آیا حسد نے ان کے اندر منفی سوچ اور منفی رویے پیدا کیے ورنہ یہ بھی تو ممکن تھا ایک مثبت سوچ بھی تو ڈیولپ ہو سکتی تھی وہ یہ سوچتے کہ اببا جان یوسف علیہ السلام اور اس کے بھائی کو محبت کرتے ہیں مثبت سوچ کیا تھی پوزیٹیو سوچ کیا تھی کہ اپنا محاسبہ کرتے کہ ہم کیا نہیں کرتے اور وہ کیا کرتا ہے تاکہ بہتری کی طرف جاتے لیکن جب حسد دل میں آتا ہے تو پھر اصلاح نہیں ہوتی پھر منفی اور نیگٹیو جذبات نیکی سے روک کے گناہ کے دروازے کھولتے ہیں بچائے اس کے کہ پوزیٹیولی سوچ کے اپنی اصلاح کرتے اپنے اخلاق کو سوارتے اپنے تکبر کو نکالتے اپنی فرما برداری بڑھاتے اور اپنے آپ کو یوسف علیہ السلام کے احسان کے رنگ میں رنگ کے باپ کی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے نہیں نا لیکن حسد تھا منفی ہی سوچ ہے اچھا ہم باپ کی توجہ نہیں لے سکتے پوزیٹیو طریقے سے نہیں لے سکتے ہم نیگٹیو طریقے سے لیتے ہیں چلو یوسف علیہ السلام کو ہی قتل کر دو یہ ہے حسد سارے کے سارے کام منفی کرائے گا بڑے بڑے گناہ آسان کروائے گا یہ وہی طریقہ ہے کہ جب کسی سے حسد ہوتا ہے اس کے لیول پر پہنچ نہیں سکتا کسی کی لیگ پولنگ کر کے کسی کا مذاق اڑا کر کسی پر جادو ٹونے کہانتیں منتر کروا کے اس سے اس کی نعمتیں چھین کر اس کو محروم کر کے خود اپنی جھولی میں وہ نعمتیں سمیٹنے کا طریقہ یہ ہے حسدوں کا طریقہ اور پھر کیا کہنے لگے کہ پہلے تو اس کو قتل کر دو اور پھر یہ کام کرنے کے بعد نیک بن جانا یہ بھی شیطان کروایا کرتا ہے یاد رکھئے گا شیطان کبھی بھی گناہ کو گناہ سمجھ کے نہیں کرواتا اور اول تو آپ کو پتہ نا کہ وہ شوگر کوٹڈ بنا کر اس کو لپیٹ کے اس کو مزین کر کے کرواتا ہے اور بسا اوقات اگر وہ گناہ کو گناہ کر کے کرواتا ہے تو پھر وہ کیا کہتا ہے کہتا ہے اللہ بڑا غفور رحیم ہے چلو اب کر لو پھر بعد میں توبہ کر لینا تو یہ بھی بسا اوقات آج ہمارے معاشرے میں جو اتنے لوگ رشوت کھا رہے ہیں وہ رشوت کی قباحت کو کیا سمجھتے نہیں ہیں رشوت کی قباحت کو کیا پہچانتے نہیں ہیں شیطان نے ان کو کونسی لوری سنا دی شیطان ان کو یہی تو لوری سناتا ہے کوئی نہیں ابھی رشوت کھا لو سارا معاشرہ کھا لائے کوئی نہیں اسے رشوت کے مال سے تم غریبوں کے لیے پانی پلانے کا کوئی بندوبست کر دینا کوئی مدرسہ بنا دینا کوئی مسجد کا اہتمام کر دینا اور پھر تم اس کے بعد نیکوکار ہو جانا تو لہٰذا کوئی نہیں رشوت کر لو رشوت کھا لو اس کے بعد اگلے سال حج کر لینا حج تو سارے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہو جاتا ہے تو لہٰذا یہی طریقہ کار گناہوں کے رستے پر چل کر توبہ کی بے وجہ کی امید دلوانا یہ بھی شیطان کا طریقہ ہے اس پر ان میں سے ایک بولا یوسف علیہ السلام کو قتل نہ کرو اور اگر کچھ کرنا ہی ہے تو اسے کسے اندھے کوئے میں ڈال دو کوئی آتا جاتا قافلہ اسے نکال لے گا ہوتا کیا ہے جو اللہ چاہتا ہے اور اللہ جو چاہتا ہے اس کے لئے اللہ کیا کرتا ہے اس کے وسیلے اسباب خود ہی اسے خود ہی بنا لیتا ہے کبھی قافلوں کو پھیر دیتا ہے کبھی ہواوں کو پھیر دیتا ہے کبھی کسی کے دل کو پلٹا دیتا ہے قتل کی سازش ہوئی قتل کا پلان بنا لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا چاہتا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ چاہتے تھے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو قتل نہ کیا جائے اللہ نے تو ان کو چننے ان کو برگزیدہ کرنے ان کو نبوت حکومت عہدہ اقتدار اسلام کے نفاذ کا اور اسلام کی اشاعت کا ذریعہ بنانے کا ارادہ کیا تھا
اور اس مقصد کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ چاہتے کیا تھے؟ صرف حضرت یوسف علیہ السلام کو فلسطین سے نکال کے مصر تک پہنچا کر حکومت دینا چاہتے تھے. ہوتا کیا ہے جو انسان چاہتا ہے؟ ہوتا کیا ہے جو بڑے بڑے جتھے چاہتے ہیں؟ ہوتا وہ ہے جو جتھوں کا خالق مالک رازق چاہتا ہے. اور جو وہ چاہتا ہے اس کے لیے وہ اپنے وسیلے اسباب خود ہی بنا لیتا ہے. ادھر اتنے بڑے جتھے نے قتل کی سازش بنائی, یہ قتل کر کے نکالنا چاہتے تھے. اللہ صرف نکالنا چاہتا تھا, اللہ صرف یہاں سے نکال کے اب مصر تک پہنچانا چاہتا تھا. اللہ نے وہی کیا, انہوں نے اپنی چال چلی, اللہ نے اپنی چال چلی. چال کس کی چلتی ہے؟ مکرو لوگ چال چلتے ہیں, وہ مکر اللہ واللہ خیر الماکرین. اللہ نے کیا بہترین چال چلی. یہاں پر اللہ نے ان بھائیوں میں سے ایک بھائی کے دل میں یہ ڈال دیا کہ قتل نہ کرو, کوئے میں پھینک دو. ہوتا وہی ہے جو میرا رب چاہتا ہے. جو رب چاہتا ہے اس کے لیے وہ وسیلے بنا دیتا ہے. ان وسائل میں سے کبھی کبھی وہ کسی کا دل پھیر دیتا ہے, کیونکہ دل کیا ہے؟ رحمان کی دونگلیوں کے درمیان ہے نا, وہ جو چاہتا ہے پھیر دیتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی صرف حضرت یوسف علیہ السلام کو فلسطین سے نکال کر مصر تک پہنچانا چاہتے تھے. اللہ نے اپنے اذن اور اپنے فیصلے کا مکر کا چال کیا چلی, انہوں نے قتل کی چالیں چلی. اللہ نے چالیں چلنے والوں کا دل پھیر دیا, جس کی دو انگلیوں کے درمیان ان قتل کی سازش کرنے والوں کے دل تھے, اللہ نے ان کا دل پھیر کر ان کو قتل کے بجائے اندھے کوئے میں پھینکنے کا طریقہ اختیار کر دیا. یاد رکھیے گا جہاں تکلیف کے راستے آ رہے ہوتے ہیں, جہاں تکلیف کا ذریعہ اللہ کی طرف سے بن رہا ہوتا ہے, وہاں میرا رحمان رب کبھی اپنے بندے کو چھوڑتا نہیں ہے. وہ تکلیف کو کاٹنے کے ذریعے اس کے ساتھ ساتھ رحم کرتا رہتا ہے. یہ بات پلے سے باندھ دیجئے, میرا رب رحمان, میرا رب حکیم ہے. جب وہ تکلیف دیتا ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی حکمت اور خیر ہوتی ہے, لیکن وہ خیر اور حکمت دینے والا حکیم رب بھی بندے کو تنہا چھوڑتا نہیں ہے. جب وہ تکلیف کا پیش خیمہ کرتا ہے تو اس کے ساتھ تکلیف نکالنے کا سد باب وہ خود ہی فراہم کر دیتا ہے. یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھائیوں کے ذریعے قتل کی سازش اور اتنی بڑی تکلیف کا ذریعہ بنایا, وہاں پر اللہ نے جان کے بچانے کا وسیلہ پہلے فراہم کر دیا. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں ایمان عطا فرما, اللہ اپنی پہچان عطا فرما, اللہ اپنی محبت عطا فرما, اللہ اس پہچان کو اپنی اولادوں اور اپنی ذریت تک منتقل کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ اتنی بہترین پہچان عطا فرما دینا, اللہ اتنا شدید محبت عطا فرما دینا کہ اللہ ہم اٹھتے بیٹھتے تیرا ذکر کرنے والے بن جائیں, اللہ چلتے پھرتے تیرا محبت سے تعارف کرنے والے بن جائیں. اللہ ایسی محبت عطا فرما کہ اللہ تیرا بحیثیت محسن تعارف کرنے والے بنے. اللہ تجھ سے ڈرانے والے, تجھ سے خوف صدا کرنے والے نہیں, تیری محبت دل میں ڈالنے والے بن جائیں, تیری یاد لوگوں کے دلوں میں بسانے والے بن جائیں, تیری پہچان سے لوگوں کو متعارف کرنے والے بن جائیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسی پہچان عطا فرما کہ زندگی کی مشکلات اور زندگی کی تکلیفیں صبر سے, شکر سے, تحمل سے اور توکل سے راضی رضا رہ کر گزارنے والے خوش قسمت بن جائیں. اللہ پہچان عطا فرما دے کہ تو حکیم ہے, تاکہ ہر آنے والی تکلیف میں اللہ ہمیں صبر مل جائے, ہمیں شکر مل جائے, ہم راضی رضا رہ کر تیری رضا پر چلنے والے خوش نصیب بن جائیں. اللہ ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں راضی کر دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانک اللہم و بحمدکا نشہدو ان لا الہ الا انتا نستغفرکا و نتوب علیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین ثم آمین.